अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं सनिया शाह और आज हम रीड करने जा रहे हैं दिलदारम की एपिसोड नंबर 8। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दिलदारम बाय अरीद शाह, एपिसोड नंबर 8। रात का आखिरी पहर फिजा में धुंध सी छाई हुई थी और पड़ोस के गांव की हवेली अब भी रोशनियों से जगमगा रही थी, जैसे वहां जश्न हो। जबकि मौत इस जश्न के दरवाजे पर दस्तक देने आ रही थी। सरदार घोड़े पर सवार था, पीछे बालोरस के साथ थी, खामोश लेकिन तैयार थे। हवेली के मरकजी दरवाजे पर दो मुहाफिज खड़े थे। एक लम्हे में दोनों के मुंह पर हाथ पड़ा, गर्दनें मुड़ी और फिर सांसें थमी। सरदार दरवाजे के बीच खड़ा हुआ और दरवाजे पर जोर से हाथ मारा। हिकमत खान, दरवाजा खोल। जबकि इसकी पुकार के साथ पूरी हवेली लर्जी थी। तेरा इंसाफ आ चुका है, बाहर निकल। डाकू अंदर दाखिल हुए। अंदर भाग दौड़ मच गई। कुछ नौकर खिड़कियों से झांकने लगे, कुछ ने फोन उठाया, पुलिस को कॉल की। लेकिन कबीले के लोग पहले से ही सिग्नल जाम कर चुके थे। अंदर से गार्ड्स निकले, लेकिन वो सरदार के लोगों के सामने खिलौने थे। सरदार ने बगैर नजरें मिलाए कहा, बाला हुक्म सरदार, यहाँ से चीख नहीं धमाका सुनना चाहता हूँ। तू जानता है कि क्या करना है। बाला ने हाथ उठाया। इसके बंदे हवेली की दीवार फलांग चुके थे। वो तेज कदमों से चलते हुए हिकमत खान के दरवाजे पर थे। बाला ने कमरे का दरवाजा लात मार कर तोड़ा। हिकमत खान नीम नशे की हालत में बिस्तर पर लेटा हुआ था। चंद मुहाफिज बेचैनी से खड़े थे। सरदार अंदर दाखिल हुआ। हर कदम पर कमरा लरस रहा था। हिकमत खान ने आंखें खोली। कौन हो तुम लोग? किसकी इजाजत से आए हो? मैं सरदार दिलदार, लेकिन तेरे लिए जहर हूँ। सरदार की आवाज़ पत्थरों जैसी ठंडी और बारी थी। और जिस इजाज़त की बात तुम कर रहे हो, क्या वो इजाज़त तुमने 12 साल बच्ची के जिस्म से ली थी? हिकमत खान का रंग फाक हुआ। कौन सी बच्ची? मैं कुछ नहीं जानता। बाला ने अगले ही लम्हे बच्ची की तस्वीर सामने फेंकी। इसकी चीखें अब भी कुएं से आ रही हैं और तू यहाँ शराब पी रहा है। हिकमत खान ने पीछे हटने की कोशिश की। तुम्हें पता है मैं कौन हूँ? मेरे तलकात कहाँ कहाँ तक हैं। तुम सब के लिए मसला बन सकता हूँ। सरदार ने मेज़ पर पड़ी शराब की बोतल उठाई और दीवार पर दे मारी। पहुँच कहाँ तक है तेरी पहुँच? मुझे भी पता चले, लेकिन अपनी पहुँच बताने से पहले ज़रा तुम मेरी पहुँच भी जान ले। अगर कानून ने तुझे बचा लिया तो पहाड़ तेरी कब्र बनाएंगे, और अगर आज वो पहाड़ मैं हूँ। हिकमत खान ने तेजी से अलमारी से बंदूक निकालने की कोशिश की, लेकिन बाला ने इसके हाथ पर गोली मारी। इसकी दर्दनाक चीखें फिजा में गूंज उठी, लेकिन कबीले के शेर खामोश खड़े थे। सरदार आगे बढ़ा। इसके चेहरे पर दरिंदू जैसा सुकून था और कातलों जैसी दहशत। ये तेरे लिए सजा नहीं, ये तेरे लिए फैसला है। और तू सिर्फ एक दरिंदा नहीं, तू बदबू है इस निज़ाम की जो कमजोरियों को दफनाता है। सरदार ने गर्दन मोड़ कर हुक्म दिया, इसे ले चलो, वो गाँव के पीछे और गाँव के बीच में बांध दो। कल सूरज इस पर तलू होगा और कबीला गवाह होगा कि अगर कानून मर जाए तो सरदार का इंसाफ जिंदा होता है। हवेली की वो रात जब जुल्म चीख रहा था और इंसाफ सरदार की आंखों में जल रहा था। हिकमत खान के हाथ बंधे, मुंह से सिसकियां निकल रही थी, बदन पर जख्मों के निशान थे, लेकिन सरदार की आंखों में एक लम्हे को भी रहम नहीं था। यही जगह है। सरदार ने हवेली के बीचों बीच सहन की तरफ देखा, जहाँ रंगीन पत्थर लगे हुए थे, जहाँ इस जालिम ने इस बच्ची के खौफ रौंदे थे। यही जमीन इसका अंजाम बनेगी। बाला आगे बढ़ा। इसके पीछे कबीले के मजबूत हाथ वाले 3 जवानों ने फावड़ा, कंडाल और खाली खामोशी उठा रखी थी। सरदार ने सिर्फ सर हिलाया और जमीर खोदना शुरू कर दी। पत्थर हटे, मिट्टी चीही और हर एक अंदाज जुल्म का चीरा खोलती चली गई। हिकमत खान के हाथों में कम कमी थी। मैं पैसे दूंगा, ज़मीन, गाड़ियाँ, हर चीज़ तुम्हारी। वो लालच दे रहा था। ज़मीन और हवेली तुम्हारी नहीं थी, वो बच्ची का खौफ थी जिसे तुमने तोड़ दिया। अब वही ज़मीन तुझे निकलेगी। सरदार की आवाज़ गूंजी। गरा मुकम्मल हो गया, एक गहरा सद और खौफनाक गरा। सरदार ने आंखों से इशारा किया और हिकमत खान को एक झटके में अंदर फेंका, जिसकी सांसें अभी बाकी थी। वो चीखता रहा, चिल्लाता रहा, लेकिन बाला ने इस पर मिल्टी डालना शुरू कर दी। एक एक फावड़ा ऐसा जैसे इंसाफ खुद हाथ डाल रहा हो। ये कब्र नहीं, ये निशान है हर इस दरिंदे के लिए जो समझता है कि कमजोर चीख नहीं सकते, लेकिन सरदार चीखें सुनता है। सरदार कब्रों को जवाब देता है। सरदार की सर्द आवाज़ गूंजी और हवेली का सहन लरस गया। फिर सरदार ने अपने हाथ से आखिरी मुट्ठी मिट्टी डाली, पिशानी पर खून का पसीना साफ किया, ज़मीन से इसे ले लिया। अब यहीं दफन होगा और हवेली इसके जुर्म की गवाह बनेगी ता क़यामत। रात के सन्नाटे में हर चीज़ सो चुकी थी, सिवाय अकरम के अंदर जलते इस अलावे की जो ना नींद मांगता था ना रहम। कबीले के बाहर खड़ा वो चुपचाप पहाड़ों को देख रहा था। धुएं जैसे सर्द हवा चल रही थी। हवलदार पास आकर सरगोशी में बोला, साहब मेरा ख्याल है कि आपको डाकू से पंगा नहीं लेना चाहिए। पहले भी उन्होंने आपके साथ वो बात अधूरी छोड़ गया। अकरम की सुरख आंखें इस पर जम गई। बोल दो तुम भी, खामोश मत रहो। तुम्हारे लफ्ज़ों में अगर मेरे लिए तौहीन है तो कह दो। सब कह चुके हैं, तुम भी मुकम्मल कर लो। हवलदार ने नजरें झुका ली। जनाब मैं सिर्फ आपका खैर हुआ हूँ। अगर आप समझते हैं कि यहाँ आकर कुछ हासिल होगा,
اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہاں آ کر کچھ حاصل ہوگا تو میں یہاں ہی آپ کا انتظار کروں گا، اگر کچھ ہوا تو آپ کو اطلاع دے دوں گا۔ اکرم نے کوئی جواب نہیں دیا، بس قبیلے کی حدود کو پار کر گیا اور اندھیرے میں غائب ہو گیا۔ قبیلے کے اندر خاموشی تھی، نہ مرد نہ جانور، بس ایک سناٹا جو اکرم کے ارادوں کو مزید واضح کر رہا تھا۔ وہ ہر طرف دیکھ رہا تھا، کبھی لمبے میدان کی طرف، کبھی پتلیلے پہاڑوں کی اونچائی کی طرف، پھر وہی نظر پہاڑوں پر موجود اس چوٹی پر جا رکی جہاں سردار کی دنیا بستی تھی۔ اکرم کے لبوں پر ہلکی سی زہریلی مسکراہٹ ابھری اور قدم اس طرف چل پڑے۔ دوام کو نیند میں کسی انجان آہٹ نے چونکا دیا۔ آنکھ کھلی تو کمرہ مکمل خاموش تھا، ایسا سکوت جو صرف قبرستانوں میں ہوتا ہے۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا، سردار کہیں نہیں تھا۔ ڈاکو جی، اس نے ہولے سے پکارا، مگر جواب نہ دیا۔ دل کی دھڑکن ایک دم سے تیز ہو گئی، وجود میں سنسناہٹ دوڑ گئی، جیسے ہر دیوار، ہر چیز اچانک اجنبی لگنے لگی ہو۔ وہ تو کبھی بھی مجھے تنہا نہیں چھوڑتے، تو کہاں گئے وہ؟ کمرے میں نہ ان کی خوشبو تھی، نہ قدموں کی آہٹ، نہ سانسوں کی گرمی، کچھ بھی نہیں۔ ایک دم سے ایسے لگا جیسے کمرے کی ہر دیوار اس پر جھکنے لگی ہو۔ وہ خوفزدہ ہو کر اٹھ بیٹھی، کمبل اس کے وجود سے نیچے گرا، قدم فرش پر رکھے، رخ تک میں کمکمی دوڑ گئی۔ نہیں ڈاکو، ایسا نہیں کر سکتے، وہ جانتے ہیں مجھے اکیلے اندھیرے سے ڈر لگتا ہے، تو وہ مجھے اس طرح چھوڑ کر کیوں جائیں گے؟ دل کی دھڑکن اب تیز سے تیز تر ہو رہی تھی۔ پھر دروازے کے پار کمرے کی ہلکی سی روشنی میں ایک سائے کی جھپش ہوئی۔ دوام کی آنکھیں پھیل گئی، شیر کہیں وہی تو نہیں جو اس دن مجھ پر جھپٹا تھا؟ وہ دیوار کے ساتھ لگ گئی، سانسیں تھم گئی، کمکماتی انگلیاں دروازے کی طرف اشارہ کر رہی تھی، مگر وہ ہل بھی نہیں پا رہی تھی۔ وہ دروازے کی اوٹ میں وہ سایہ آہستہ آہستہ قدم کمرے کی طرف بڑھ رہا تھا اور وہ خوف سے کانپنے لگی۔ جب اچانک سردار اندر داخل ہوا، دوام کی آنکھوں میں خوف اب بھی لرز رہا تھا، لیکن جیسے ہی اس کی نظر اس پر پڑی، دل کو سکون آیا۔ وہ شیر نہیں تھا، وہ تھا اس کا ڈاکو تھا۔ ڈاکو جی، وہ تیزی سے بھاگی، پردے کو پیچھے چھوڑتے ہوئے اس کی طرف لپکی اور سیدھا اس کے سینے میں سمٹ گئی۔ سردار نے فوراً اپنی باہیں کھول دی، جیسے وہ خود برسوں سے اس پل کا انتظار کر رہا ہو۔ دوام اس سے لپٹی، لیکن اگلے ہی لمحے جیسے وہ سارے جذبات، شکوک، خوف، ناراضگی، سب ایک ساتھ اس پر برسنے لگے۔ آپ تو بہت محبت کرتے ہیں نا مجھ سے؟ اس نے اس کے سینے پر ہلکا سا مکہ مارتے ہوئے پوچھا۔ تو پھر ایسا کیسے مجھے اکیلا چھوڑ کر چلے گئے؟ میں ذرا سو کے گئی اور آپ مجھے تنہا کمرے میں چھوڑ کر چل دیے؟ اس کی آواز تھرتھرا رہی تھی، غصے اور خوف کی ملی جلی شدت میں۔ اگر شیر آ جاتا تو مجھے کھا جاتا تو؟ وہ اس کے کندھے پر ماتھا رکھے رونے لگی تھی۔ سردار نے گہری سانس لیتے ہوئے اسے اور مضبوطی سے اپنے باہوں میں جکڑ لیا، جیسے وہ اس کی تھرتھراتی روح کو اپنے سینے کی حدت میں پناہ دے رہا ہو۔ بس میری بزدل سائیں، میرا ڈرپوک سجن۔ اس کے لبوں پر ایک نرم محبت بھری مسکراہٹ تھی، آنکھوں میں دلکش گہرائی۔ میرا گلاب سائیں، تم تو میری سانس ہو، کیسے سوچا کہ میں تمہیں چھوڑ سکتا ہوں؟ بس ایک لمحے کو کچھ یاد آ گیا تو نکلا اور فوراً واپس آیا۔ دل تو یہی تمہارے پاس چھوڑ گیا تھا نا؟ میرا معصوم مکھڑا۔ تو ہم نے سر اٹھا کر اسے دیکھا، نم آنکھوں سے، ناراضگی سے۔ بس ایسے ہی، اگر میں مر جاتی تو؟ سردار نے اس کی تھوڑی کو نرمی سے تھاما اور اس کے ماتھے پر لب رکھتے ہوئے کہا، تو میں بھی مر جاتا تمہارے ساتھ، تمہارے بغیر سانسیں حرام ہیں مجھ پر۔ وہ شدت سے بولا تو دوام کا دل دھڑکا، اس کے چہرے پر شرم اور غصے کا عجیب احساس ابھرا۔ سردار نے اس کی کمر کے گرد بازو سخت کیے، جیسے اب کبھی چھوڑنے کا ارادہ نہ ہو۔ تم نے سوچا بھی کیسے کہ میں تمہیں چھوڑ کر جا سکتا ہوں؟ وہ اس کے نازک چہرے کو اپنی بڑی مضبوط ہتھیلی میں سمٹتے مدھم آواز میں بولا۔ تو ہم کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے، دل ابھی تک لرز رہا تھا۔ میں اٹھی تو آپ تھے ہی نہیں، مجھے لگا آپ الفاظ اس کے گلے میں پھنس گئے۔ وہ اس کے لبوں پر انگلی رکھتا آہستہ سے مسکرا گیا۔ ایسا سوچنا بھی مت میرے سونے مکھڑے، تم میری ہو، میرے وجود کا حصہ ہو۔ وہ آہستہ سے اس کے اور قریب آیا، چہرہ جھکا کر اس کی سانسوں کی گرمی کو محسوس کیا۔ تو ہم کی دھڑکنیں تیز ہو گئی، وہ نسیں چکرا کر اس کے سینے سے لگ گئی۔ میری سانسوں میں بستی ہو تم، تمہیں تنہا چھوڑنا میرے بس میں ہوتا تو تمہیں اس دنیا کا قیدی ہرگز نہ بناتا۔ اس کے لہجے میں ایسی سرگوشی تھی جیسے رات کے سناٹے میں صرف عشق بول رہا ہو۔ دوام کے لب کمکما گئے، وہ کچھ بولنے ہی والی تھی کہ اس نے جھک کر اس کے لبوں پر نرم سا بوسہ دیا۔ اس نے آنکھیں موند لی، اس کی انگلیاں اس کے بازو پر سرکتی نیچے گئی تو اس کی سانسیں تیز ہونے لگی۔ ڈاکو جی، وہ بس اتنا ہی بول پائی، ڈاکو صدقے۔ اس کے ہاتھ اس کے کمر کے گرد سخت ہو گئے، لیکن آواز میں اب بھی وہی نمی، وہی طلب تھی۔ دوام نے شرماتے ہوئے اپنا چہرہ اس کے سینے میں چھپا لیا، جبکہ وہ اس کا چہرہ اپنے سامنے کرتے ہوئے اس کے لبوں پر جھک گیا اور اب بھی اس کے لبوں کی مٹھاس میں ڈوبا ہوا تھا۔ دوام کی سانسیں بے ترتیب تھی اور سردار کی نظروں میں محبت کا سمندر تھرتھرا رہا تھا، جب اچانک نیچے سے شور کی آواز گونجی، قدموں کی تیز چاپ، لوگوں کے چلانے کی آواز اور پھر ایک سایہ، جیسے کوئی قبیلے کی حدود توڑ کر باہر نکلا ہو۔ دوام کا وجود خوف سے اکڑ گیا، سردار کے چہرے پر لمحہ بھر کے لیے سنجیدگی اتری اور پھر اگلے ہی لمحے دروازے کے باہر سے بالا کی تیز گھبرائی ہوئی آواز آئی، سردار باہر آؤ فوراً۔ سردار نے ایک آخری بار دوام کے لبوں پر لب رکھے، اسے اپنی نظروں میں تسلی دی اور تیزی سے باہر نکل گیا۔ نیچے قبیلے کا میدان بھرا ہوا تھا، ہر طرف ڈاکو جمع تھے، سب کے چہروں پر غصہ، حیرت اور بے چینی لکھی ہوئی تھی۔ بالا تیزی سے اس کی طرف بڑھا، سردار ہماری غیر موجودگی میں قبیلے میں داخل ہوا ہے، کتنا وقت رہا، کیا کچھ کیا یہ تو پتہ نہیں چل سکا، لیکن ہم جب پچھلی طرف کمروں کے پیچھے سے گزر رہے تھے تو ایک سایہ نظر آیا جو تمہارے پہاڑی کی سمت تیزی سے نکلا تھا۔ سردار کی نظریں تیز ہو گئی، ہاتھ مٹھی میں بند ہو گیا، بالا کی آواز سنجیدہ ہو گئی، مجھے لگتا ہے وہی تھا، وہی پولیس والا، اکرم کے سوا ایسا کوئی نہیں کر سکتا۔ سردار نے فوراً بات کاٹی،
आंखों में गहरी चमक थी। वो कर सकता है क्योंकि वो वर्दी का बंदा है और वर्दी के वफादार लोग जान की बाजी लगा देते हैं लेकिन पीछे नहीं हटते। चलो नीचे। सरदार तेज कदमों से नीचे उतरा था। इसके पीछे दुआम भी धीरे धीरे पहाड़ से नीचे उतर रही थी। इसके कदम हौले थे लेकिन इरादा वाज़ेह, वो अकेली नहीं रहना चाहती थी। खास तौर पर जब वो जाग चुकी थी तब तो बिल्कुल भी नहीं। सरदार ने अपने कदमों की रफ्तार जानबूझकर सुस्त रखी। शायद इसे मालूम था कि वो पीछे आ रही है या शायद वो चाहता था कि वो साथ ही चले। दुआम का वजूद खामोश था लेकिन इसकी आंखों में उलझन, खौफ और एक बेख्तियार सा भरोसा झलक रहा था। नीचे कबीले के मैदान में डाकुओं की नजरें तेजी से पहाड़ी से उछलती दुआम पर गई। औरत भी इस तरह के मामलात में शामिल नहीं हुई थी लेकिन कोई कुछ ना बोला। मामला संगीन था लेकिन फिलहाल सबने खामोश रहने को बेहतर समझा क्योंकि दुआम के सामने ये नहीं बताया जा सकता था कि साया इसी पहाड़ी की सिमत से निकला है जहां सरदार दुआम के साथ था। ऐसे नाजुक लम्हे में बाला का सिर्फ एक हल्का सा इशारा काफी था। सब डाकू अपनी जगह खामोश हो गए। न कोई बात, न कोई सवाल, न कोई शक। सरदार का चेहरा सख्त और परसकून था, जैसे वो जानता हो लेकिन अभी वक्त नहीं आया। दुआम इसके करीब आकर रुक गई। वो नीची नजरें किए खड़ी थी लेकिन अंदर ही अंदर कुछ महसूस कर चुकी थी। वो जानती थी नीचे कुछ हुआ है लेकिन सरदार ने इसे कुछ नहीं कहा। वो जिस तेजी से नीचे आया था इसे यही लगा था कि नीचे कुछ हुआ है लेकिन यहाँ तो सब कुछ नॉर्मल था। डाकू जी, ये सब लोग यहाँ इकट्ठे हैं? वो दिलदार के बराबर आकर सवाल करने लगी। सब ने बंदूकें उठा रखी थी, बड़ी बड़ी मूंछों को ताव दे रहे थे। इसने बेसख्ता सरदार के बाजू को अपने दोनों बाजू में लपेट लिया था। कुछ नहीं, बस ये लोग अभी काम से वापस आए हैं, अब अपने अपने कमरों में जा रहे हैं। सरदार ने इशारे से इन सबको वहाँ से भेज दिया जो अगले ही लम्हे वहाँ से गायब हो गए थे। चलो बाला, चाय बनाओ, चाय पीकर हम भी वापस चलते हैं। वो वहीं चारपाई पर बैठने लगा। मैं रात को चाय नहीं पीती और वैसे भी मैं आपसे नाराज हूँ, वो उसके साथ चारपाई पर बैठते हुए अजीब से लहजे में बोली। वो सरदार को झटकों पर झटके दे रही थी। इस बात में कोई शक नहीं था कि वो सिर्फ अपनी एक अदा से इसकी जान ले सकती थी। सरदार सद के सरदार कुर्बान, मेरा गुलाब साईं नाराज क्यों है? कौन सी खता हो गई है मुझसे? मेरा छोटा मासूम सा सजन मुझसे खफा हो गया। बताओ कैसे मनाऊं तुम्हें? एक हुक्म करो, सरदार पूरी दुनिया लाकर तुम्हारे कदमों में रख देगा। इसके नाराज होने पर तो सरदार जैसे खुशी से दूसरी सांस भी न ले पाया था। वो इसके गिद्ध हिसार बनाते हुए इसे अपने करीब ले आया, जबकि बाला खुद को वहाँ गैर मुतलका महसूस करता चुपचाप एक तरफ निकल गया था। मुझे नहीं चाहिए पूरी दुनिया अपने कदमों में, वो मुंह बसूर कर बोली। आपने मेरी नींद का फ़ायदा उठाया और चुपके से कहीं चले गए तो मैं नाराज़ हूँ आपसे, और तब तक नहीं मानूंगी जब तक सरदार ने पूरी तवज्जो से पूछा। इसके खामोश होने पर सरदार का पूरा वजूद जैसे कान बन गया था। वो जानना चाहता था कि इसका सोना मुखड़ा क्या फरमाइश करने वाली है। इसने आहिस्ता से सामने दरख्त की तरफ इशारा किया। जब तक आप मुझे कच्चा आम लेकर नहीं देते तब तक मैं इस पर नमक, मिर्च और चाट मसाला डालकर खाऊंगी और कोई मुझे रोकेगा नहीं। अगर किसी ने रोका तो मैं और भी नाराज़ हो जाऊंगी। फिर ना खाना खाऊंगी, ना किसी से बात करूंगी और ना ही ऊपर कमरे में सोऊंगी, बल्कि यहीं नीचे इसी चरपाई पर सो जाऊंगी। वह ज़रूरत से ज़्यादा ही जज्बाती हो रही थी। सरदार ने इसकी इस मासूम सी फरमाइश पर इसे हैरत से घूरा और फिर मुँह फैलाते हुए सर झुकाए अपने नाखूनों से खेलने लगी। यहाँ नीचे चरपाई पर सोगी तो शेर आ जाएगा ना, फिर वो तुम्हें खा जाएगा। सरदार ने नरमी से कहा तो वो अगले ही लम्हे इसके साथ चिपक गई। आप तो कहते थे कि शेर मर चुका है, तुम्हें पता है कि शेर मर चुका है? सरदार ने उल्टा सवाल किया। इसने खामोशी में हाँ में सर हिलाया। तो फिर ऊपर कमरे में तुम्हें कौन सा शेर खाने वाला था जिस पर तुम इतनी नाराजगी जता रही हो? वो मुस्कुराकर बोला। तुम्हारी इसी नाराजगी को कोई ठोस वजह नहीं है, इसीलिए सरदार तुम्हारी नाराजगी को रद्द करता है। लेकिन मैं नाराज हूँ ना, वो परेशानी से बोली थी। इसने तो पूरी लॉजिक के साथ इसकी नाराजगी को रद्द कर दिया था। मेरी जान सजन, तुम नाराजगी की कोई खास वजह लेकर आओ, सरदार तुम्हारे कदमों में अपनी जान रख देगा। लेकिन इस तरह की नाराजगी के साथ ऐसी फरमाइशें सूट नहीं करती। ऐसी जिद्दों के लिए थोड़ी सी मेहनत दरकार होती है। वह शरारत से झुककर बोला। और मेहनत वाले काम सिर्फ बेडरूम में बेड पर अच्छे लगते हैं मेरा चीरी पलवान। वो अपनी सेहत पर थोड़ा सा ध्यान दो, मुझे ज़्यादा दिन तुमसे दूर नहीं रह सकता। वो नरमी से इसके लबों को छूकर अपनी बेचैनियाँ भी अयां कर गया था। दुआम गुस्से से एक कदम पीछे हट गई, जबकि वाला चाय लाते हुए प्याले इसे पकड़ा था, खुद नीचे ज़मीन पर बैठकर चाय पीने लगा। और दुआम तो साफ कह चुकी थी कि वो चाय नहीं पीती। मैं जा रही हूँ ऊपर रूम में, मुझे नींद आ रही है। इसकी नज़रों से बचते हुए धीरे से अपनी जगह से उठी और आहिस्ता आहिस्ता पहाड़ी की तरफ चलने लगी। वो जानती थी कि दिलदार इसे देख रहा है। इसकी नज़रों से वो तहाफ़ुज़ महसूस करती थी, जबकि इसे चाहते देखकर बाला दिलदार को सारी सूरत हाल समझाने लगा। ये बात तो दुआम को पता नहीं चलनी चाहिए सरदार के इसके कमरे के आसपास कोई गैर मौजूद था। इसका डर बड़ी मुश्किल से ख़त्म हुआ है। यह मामला हम दुआम को शामिल किए बगैर ही हल करेंगे। दिलदार ने चाय का आखिरी घूंट लिया और अपनी जगह से उठकर पहाड़ की तरफ चल पड़ा, जहाँ पहुँचते पहुँचते दुआम को 7-8 मिनट लगने थे। वहाँ वो एक झटके में ही इसके पीछे पहुँचा और इसे अपनी मजबूत बाजू में उठा लिया। तो हमने मुंह बनाया और चेहरा दूसरी तरफ मोड़ लिया। इसकी मासूमाना नाराज़गी पर मुस्कुराते हुए सरदार ने कदम कमरे की जानिब बढ़ा दिए थे। दिलदार इसे बाजू में उठाकर लाया था। कदमों के नीचे सख्त पथरीला रास्ता था, मगर वो नहीं चाहता था कि इसके सजन साईं के नाजुक पैर किसी नोक से भी छू जाएं। इसे उठाकर जैसे अपने दिल के सबसे नरम गोशे में छुपा लाया था। वो लड़की जो खफा थी, मगर इसके लबों पर खफा सी जिद बहुत हसीन लग रही थी। कमरे का दरवाज़ा बंद करते ही वो इसे लेकर बेड की तरफ बढ़ा और पूरी नरमी से लटाया। वो अलग हटना चाहती थी, मगर सरदार को तो जैसे होश ही नहीं रहा था। बेड पर झुकते हुए इसने दुआम के गर्दन पर अपने लब रख दिए, नरमी से, बहुत आहिस्तगी से, मगर वो
پھر بھی وہ خود کو روک نہ پایا تھا. اس کے گردن سے اس کے رخساروں تک وہ بے ساختہ لب رکھتا گیا اور دوام کی سانسیں بے ترتیب ہونے لگی. اس کی انگلیاں دوام کے چہرے کو چھو رہی تھی اور اس کے لب اب اس کی تھوڑی سی نیچے پھسلتے ہوئے گردن پر آ چکے تھے. ایک ایک بوسہ دل کی دھڑکن کے ساتھ دھڑک رہا تھا. دوام کی پلکیں بھیگنے لگی تھی مگر آنسو نہیں، محبت کی نمی تھی. وہ اس کے کانوں کے قریب جھکا تھا. سرد سانس اس کے کانوں کو چھو رہی تھی. وہ اس کے بالوں کی لٹوں کو سمیٹتا اس کی گردن کو اور بے خود ہو کر چوم رہا تھا. پھر اس نے دوام کے چہرے کو اپنے ہاتھوں میں لیا اور ہولے سے اس کے لبوں کو چھوا. پہلے ایک ہلکی سی چبھن، پھر تھوڑی سی شدت اور پھر وہ لمحہ جب اس کی سانسیں دوام کے اندر تک اتر گئی تھی. دوام کی کمر میں بازو ڈالے وہ اسے خود سے قریب کر چکا تھا، جیسے کوئی خزانہ ہو جو بکھر نہ جائے، جیسے اسے چھپا لینا چاہتا ہو. لبوں کی وہ گرفت ایک پل نہ رکی تھی اور وہ اس کی گردن، اس کے کندھے اور اس کے بازو تک بے خودی سے اپنے لمس سے سجا رہا تھا. سردار اس کے بدن کی حدت میں کھو چکا تھا. ہر سانس، ہر لمحہ اس کے لبوں کو اپنے لبوں میں قید کیے وہ اس کی سانسوں پر اپنی شدت اتار رہا تھا. ہر لمس میں ایک بے چین خمار تھا، شدتوں میں ایک بے قابو جذبہ. دوام کی سانسیں رک رک کر آزاد ہو رہی تھی اور وہ اس کی سانسوں کی مہک کو خود میں سمیٹے جا رہا تھا. وہ اس کی گردن سے نیچے کندھوں کے بیچ آ چکا تھا. اس کے لبوں کی نرمی اس کے نازک بدن پر بکھرتی جا رہی تھی اور اس کے ہاتھ خود بخود اس کے گرد لپٹ چکے تھے. لیکن اگلے ہی لمحے اس کے اندر ایک احساس نے چنگاری سی دہرا دی. وہ جھٹکے سے تھوڑا سا پیچھے ہٹی اور اس کے پیٹھ پر موجود زخموں پر نگاہ پڑی. سینے کی دبی چیخ لبوں پر آ کر رک گئی تھی. ڈاکٹر جی، آپ کے زخم، وہ کمکماتی آواز میں بولی. آنکھوں میں فکر مندی اتر آئی تھی. آپ کو درد ہو رہا ہوگا نا؟ اس کے ہاتھ بے ساختہ اس کے سینے کے زخم پر تھے. دلدار مسکرا دیا. جس نے شیر کا سامنا کیا تھا وہ اب اس کے محبت کے سامنے بے بس ہو چکا تھا. لیکن وہ اس کے پاس سے ہٹنے لگی تھی مگر سردار نے آہستگی سے اس کے چہرہ تھام لیا. محبت اگر روکنے لگے تو شدتیں بے ایمانی ہو جائیں گی میرا سونا مکھڑا. اس کے لبوں سے الفاظ نہیں، سانسیں نکلی تھی اور اگلے ہی لمحے وہ اسے اپنے بازو میں قید کر چکا تھا. میری کوئی تکلیف مجھے تم تک آنے سے روک نہیں سکتی. اگر میں مر بھی رہا ہوں تو بھی میں تمہاری قربت کی خواہش ختم نہیں ہوگی. میرا گلاب سائیں، تم نے مجھے دیوانہ کر دیا ہے. اس کے ہونٹوں سے نکلے الفاظ میں ایک بے قابو جنون تھا. وہ جنون جو کسی کی چاہت میں اپنی حدیں پار کر چکا تھا. وہ ایک بار پھر سے اس پر جھک چکا تھا، اس کی سانسوں پر اپنا سارا وجود وار کر شدت سے، دیوانگی سے اس کے لبوں کو اپنی گرفت میں لے رہا تھا. ہلکا سا وزن دوام کے نازک بدن پر ڈالے اس نے اسے بیڈ پر لٹاتے ہوئے نرمی سے اس کے کندھے سے فراق نیچے سرکا دی اور تیزی سے اس کے لب ایک بار پھر سے حرکت میں آ چکے تھے. وہ جیسے ہوش کھو چکا تھا. اس کے وجود کی خوشبو نے اسے مدہوش کر دیا تھا. لب، گردن، کندھے، ہر جگہ وہ بکھر رہا تھا، چوم رہا تھا، جیسے وہ سب کچھ پا لینا چاہتا ہو. اس ایک لمحے میں دوام مکمل خاموشی کے ساتھ اس کی شدتیں سہ رہی تھی، سحرزدہ سی تھمی ہوئی سانسوں کے ساتھ. لیکن وہ شدت پسند تھا. اس کے ہاتھ بے ساختہ اس کے کندھے تک آ رکے مگر اگلے ہی لمحے وہ اس اپنی جھجک میں ہاتھ پیچھے کھینچ لیتی. وہ زخم تھا. دوام اس کو تکلیف دینا نہیں چاہتی تھی. لیکن جب وہ حد سے زیادہ جنونی ہونے لگا تو اس کی برداشت جواب دینے لگی. اس نے نرمی سے چادر کو اپنی مٹھی میں دبوچ لیا. ہونٹ کمکمائے، پلکیں بھاری ہو گئی. تبھی اسے اپنے ہاتھ پر گرفت محسوس ہوئی. سردار نے نرمی سے اس کا ہاتھ تھما اور اپنے گرد لپیٹ لیا. ایک لمحے وہ ٹھکٹھکا گئی مگر آہستگی سے آنکھیں مینچ لی اور خود کو مکمل طور پر اس کی پناہوں میں سونپ دیا کہ جیسے اس شدت میں، اس جنون میں وہی ایک جگہ تھی جہاں وہ محفوظ تھی. اس کے زخموں پر دوام کی سخت گرفت نے اسے ایک عجیب سا سکون دیا تھا. وہ نرمی سے مسکرا رہا تھا. وہ مسکراہٹ جو لبوں پر دوام کی قربت میں کبھی بھی کم نہ ہوتی تھی. پھر ایک بار اس کے لبوں نے اس لبوں کو چھو لیا. کوئی تکلیف، کوئی درد، کوئی زخم، کسی بات کی پرواہ نہیں تھی اسے معلوم تھا تو بس ایک بات کہ اس کی زندگی کی اس کی پناہ میں تھی. اسے قربت میں جو ہر درد، ہر تکلیف سے دور لے جاتی تھی. اس کی آغوش میں درد کی کوئی جگہ نہ تھی، صرف محبت کی گرم خوشبو تھی جو ہر زخم کو بلا دیتی تھی. صبح کی پہلی کرن کے ساتھ جب اس کی آنکھ کھلی تو وہ دلدار کی باہوں میں سختی سے قید تھی. اس کے سینے پر ایک زخم ابھی واضح ہو چکا تھا. سفید پٹی پر سرخ خون کے دھبے نمایاں تھے. توام خواہ شرمندہ ہو گئی. اس نے نرمی سے اپنی نازک انگلیاں سرخ دھبوں پر پھیر دی. میری کوئی غلطی نہیں ہے. یہ سب کچھ آپ کی بے تاب شدتوں کا نتیجہ تھا. رات میں تو یہ پاگل ہی ہو جاتے ہیں. لیکن پھر تھوڑی دیر بعد دل میں کچھ نرم ہوا. اس کی بند آنکھوں کو دیکھتے ہوئے کہا، آئی ایم سوری، شاید میری غلطی تھی. لیکن آپ بھی تو پورے جن ہیں. غلطی آپ کی ہی ہے. پتہ نہیں کس احساس کے تحت تو آپ نے نرمی سے اپنے لب اس کے سینے پر رکھے تھے. پھر پیچھے ہٹ کر اس کے چہرے کی طرف دیکھا. آنکھیں اب بھی بند تھی لیکن اس کے ہونٹوں پر نرم سی مسکراہٹ تھی. پھر کچھ یاد آیا تو اچانک وہ اٹھ کر بیٹھ گئی. غصے سے اسے گھورتے ہوئے بولی، ہائے اللہ، میں تو ناراض ہوں. وہ اس کے ہاتھ کو اپنے کو ایک جھٹکے سے پیچھے کرتے ہوئے بیڈ سے اٹھ گئی تو سردار نے آنکھیں کھول کر خفا سے اسے دیکھا. وہ اسے جھٹک کر دور ہو گئی تھی. آنکھوں میں خفائیگی اور منہ پھیر کر واش روم کی طرف چل پڑی. میں ناراض ہوں، مجھ سے بات کرنے کی ضرورت نہیں. دلدار حیران تھا. اس کی ناراضگی میں بھی ایک انوکھی خوبصورتی تھی. اف میرا ناراض سائیں، ایسی ناراضگی میں تم اور بھی پٹاخہ لگتی ہو. تمہیں کچھ دیر اور ناراض رہنا چاہیے. یہ کہہ کر وہ کمبل اوڑھ کر دوبارہ سو گیا تھا. وہ تازہ دم ہو کر باہر نکلی تو سردار منہ تک کمبل میں لپٹا گہری نیند سو رہا تھا. اس نے منہ بنایا، پھر جائے نماز پر کھڑی ہو گئی. نماز مکمل کر کے اس نے ہاتھ دعا کے لیے اٹھا کر ایک چور نظر بستر پر ڈالی. اللہ جی، پیارے اللہ جی، لوگوں کو بیویوں کی قدر کرنا سکھائیں. اگر بیوی کوئی فرمائش کرے تو اسے پورا کرنا سکھائیں. اگر بیوی ناراض ہو تو اسے راضی کرنا سکھائیں. یہ کیا بات ہوئی کہ بیوی ناراض ہے اور لوگ گھوڑے بیچ کر سو رہے ہیں. یہ تو سچ مچ میں سو گئے ہیں لگتا ہے. آواز اور اونچی کرتی ہوں. اس نے شرارت سے سوچا اور پھر بولی. یہ دیکھے بغیر کہ اتنی تیز چڑیا جیسی آواز سن کر وہ بے ساختہ اٹھ بیٹھا تھا.
कमल एक तरफ फेंकते हुए पूरी तरह अपनी नज़र इस पर मरकूज किए हुए था और अब वो सोचों से बिल्कुल अलग काम कर रही थी। साधारण मासूम दिखने वाली लड़की, लेकिन शरारती वो हद से ज़्यादा थी। वो नहीं जानती थी कि ये सब करके वो अपने लिए खुद मुसीबत खड़ी कर रही है। वो इन हरकतों की वजह से इसके लिए पागल हो रहा था, और अगर वो ऐसे ही अदाएँ दिखाएगी तो सरदार तो किसी काम के काबिल ही नहीं रहेगा। इसका ध्यान फिर से इसकी दुआ की तरफ गया। अल्लाह जी, मैंने क्या मांगा था? पूरी दुनिया मांग ली थी क्या? सिर्फ एक केड़ी ही तो मांगी थी। अब बंदी बीमार हो, बंदी पर शेर ने हमला किया हो तो बीवी की इतनी सिर्फ फरमाइश तो पूरी कर ही सकते हैं। और इतनी ज़्यादा मोहब्बत का दावा। अल्लाह जी, अगर आपने किसी के दिल में मोहब्बत डाली है तो फिर इसे कदर करनी चाहिए ना मोहब्बत की, लेकिन यहाँ तो किसी को कदर ही नहीं। देखिए अल्लाह जी, जैसा कि आपको पता है मैं नाशुक्री बिल्कुल भी नहीं हूँ। आपने मुझे जो कुछ भी दिया बहुत अच्छा दिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, लेकिन अगर मुझे थोड़ा सा और मिल जाए तो इसमें भी कोई कबाहत तो नहीं। मैं मानती हूँ ज़िंदगी इम्तिहानों से बड़ी हुई है। माँ बाप ने बचपन में ही साथ छोड़ दिया था। वो बेड पर बैठती इसकी आवाज़ में नमी सी उतरती महसूस करके हैरान हुआ था। इसकी मुस्कुराहट कहीं खो गई थी। मैं अपने तैयार चाचा के रहम करम पर पली। अल्लाह आपका शुक्रिया, आपने हर हाल में मुझे बेहतर से नवाजा। वो हंसकर बोली, लेकिन केरी तो शादी से पहले भी खाती थी ना, छुप के, और अगर कभी किसी ने पकड़ भी लिया तो इतनी सी बात के लिए किसी ने मुझे कभी डांटा नहीं था। लेकिन आपने देखा, जिस शख्स को आपने मुझसे मोहब्बत करने के लिए भेजा वो मुझे डांटता है, गुस्से में आंखें दिखाता है, बड़ी बड़ी मूंछों को ताव देता है, वो भी सिर्फ क्यों? एक कच्चा आम खाने की वजह से, सिर्फ एक छोटा सा कच्चा आम खाने की वजह से। मैं तो कभी भी नाफरमानी नहीं की। मैं हर बात मानती हूँ, फिर भी ऐसा ज़ालिम शोर मिला मुझे। आपकी आवाज़ में बाकायदा लाड बढ़ा हुआ था, जैसे वो अल्लाह से नहीं सच में किसी दोस्त से बात कर रही हो। सरदार इसके लहजे पर हैरान रह गया। अल्लाह जी, मैं बता रही हूँ, या तो डाकू जी को अच्छा कर दें या फिर मुझे मजबूर होकर शोहर की नाफरमानी करते हुए चोरी चोरी चुपके आम खाने जाना पड़ेगा। कमरे में मुकम्मल खामोशी थी। वो समझ चुकी थी इसकी बातें कोई नहीं सुन रहा, बल्कि इसकी ज़ालिम और जाबर शोर गहरी नींद सो रहा है। इसलिए अब वो मासूम से मनमनाहट के साथ बोल रही थी। पूरा इरादा था शोर की नाफरमानी करने का। सरदार तो इसके लहजे पर आशश कर उठा था। वो दुआ में इसके खिलाफ साजिश नहीं करी थी, वो इसकी मासूमियत पर मर मिटा था। देखें अल्लाह जी, मैं पहले ही माफ़ी मांग रही हूँ, मुझे शोर की नाफरमानी की सज़ा मत दीजिएगा, लेकिन अब मैं मजबूर हो चुकी हूँ। वो जैसे दुआ खत्म कर रही थी, सरदार खामोशी से दोबारा लेट गया। वो बेड के राउंड से टेक लगाकर इसे देखने लगा था, जबकि वो नमाज़ खत्म करते हुए पलटी। इसकी आंखें खुली हुई थी। वो बेड के कोने से टेक लगाकर आराम से बैठा हुआ था। इसकी नज़र झुकाकर इधर उधर घुमाई। इससे पहले कि वो कुछ कहता, इसने झट से कुरान पाक उठाकर अपने चेहरे के करीब कर। हाय अल्लाह जी, छोटा सा इशारा ही कर देते कि जिन सब कुछ सुन रहे हैं तो मैं अपना मुंह बंद कर लेती, दिल ही दिल में आपसे बातें कर लेती। इसकी नरम मगर बुलंद आवाज़ लाउड स्पीकर की तरह गूंज रही थी। शायद वो ये दिल में बोलना चाहती थी, और फिर ऐसी कुरान पाक में डूब गई कि दूसरी कोई चीज़ नज़र ही नहीं आ रही थी। सरदार काफ़ी देर इंतजार करता रहा इसकी तलावत ख़त्म होने का, ताकि पूछ सके कि इन सारी बातों का क्या मकसद था। वो नाफरमानी करने वाली थी। इस बात ने दिल में हलचल भी मचा दी थी, लेकिन वो ना तलावत ख़त्म कर रही थी और ना ही इधर उधर ध्यान दे रही थी। रात जागे ने असर दिखाया, दिमाग पर नींद सवार हुई और वह सोने पर मजबूर हो गया। हर थोड़ी देर बाद चोरी चोरी से देख लेती, फिर नज़र झुकाकर दोबारा तलावत में मशगूल हो जाती। कभी वो इसके चेहरे के जाविये पड़ती, कभी इसकी आंखों की बंद पुतलियों में अपनी शामत का अक्स तलाश करती। लेकिन जैसे जैसे वो कुरान पाक में ज़्यादा डूबती गई, सरदार का ख्याल कहीं पीछे रह गया। दिल पूरी तरह रब की बातों में खो गया था। जब तलावत मुकम्मल हुई तो उसने मोहब्बत से कुरान बंद किया, अकीदत से चूमकर आंखों से लगाया, और फिर जैसे ही नज़र बेड की तरफ गई वो नींद की गहराइयों में उतरा हुआ था। एक गहरा सुकून भरा सांस इसके लबों से निकला। दिल जैसे शुक्र से भर गया था। नरमी से अलमारी की तरफ बढ़ी, चादर निकाल कर खुद पर ओढ़ी, फिर मज़े से बाहर निकलने लगी। आज इसका पक्का इरादा था पूरा कबीला घूमने का। आखिर वो भी तो जाने इस कबीले में ऐसा क्या था जो सबको हैरान रखता था। नरमी से सांस लेती, चादर को संभालती, वो आहिस्ता आहिस्ता पथरीले रास्ते पर कदम रखती नीचे उतर रही थी। चंद लम्हे ही गुजरे थे कि दूर से एक मनुष्य अक्स दिखाई दिया। जुमरू कबीले के एक ऊंची जगह पर खड़ा था, शायद किसी काम में मशगूल। मगर जैसे ही इसने हाथ हिलाकर से अपनी तरफ मुतवज्जो किया, जुमरे के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट उभर आई। फिर वो तेज़ी से इसकी तरफ बढ़ने लगा। गुड मॉर्निंग भाभी। जुमरू ने इसे देखकर कुछ दिली से आवाज़ दी। सुबह सुबह नीचे आ गई, आइए आपको नाश्ता करवाता हूँ। वो मुस्कुराते हुए इसके आगे आगे चलने लगा। जुमरू भैया, मुझे बिल्कुल भी भूख नहीं लग रही, अभी तो मुझे पूरा कबीला घूमना है। वो जोश से बोली। ये रास्ता कहाँ जाता है? वो जो बाएं की तरफ मुड़ता है वो कहाँ? और वो पहाड़ी के पीछे क्या है? और आप ऊपर ऊंची जगह खड़े पीछे की तरफ क्या देख रहे थे? वो एक ही सांस में कहीं सवालात कर गई थी। जुमरू ने बेसाख्ता कहका लगाया, अरे भाभी, आप तो पूरा इंटरव्यू ले रही हैं। जब यहाँ रहना है तो यहाँ के बारे में सब जानना तो बनता है। वो हंसती हुई बोली। जुमरू ने सर हिलाया, आप ठीक कह रही है, ये जगह बहुत बड़ी है, बहुत कुछ है या देखने के लायक। आपने एक बार देखना शुरू किया तो 10 दिन लग जाएंगे कबीला मुकम्मल घूमने में। वो जरा सा झुककर राजदारी से बोला, लेकिन जुमरू है ना, सब सिखाएगा, आप बस हुक्म करें, बताएं किस तरफ चलना है। जब तक मेरू नाश्ता तैयार करता है मैं आपको थोड़ा बहुत कबीला दिखा देता हूँ। वो फुल जोश से बोला।
ये जो रास्ता है ना, ये आगे जाकर पुराने किले की तरफ निकलता है। जुमरू ने एक पथरीले रास्ते की तरफ इशारा किया और वो जो दाईं तरफ मुड़ता है वो सीधे सरदार के आबाई खंडरात की तरफ जाता है, जहाँ कभी उनके बुजुर्ग रहा करते थे। तो हम की आगे हैरत से फैल गई। वो बड़े गौर से हर तरफ देख रही थी। जुमरू ने एक और तरफ इशारा किया। ये जो पहाड़ आप देख रही हैं ना, ये असल में पहाड़ नहीं, ये भूल भुलैया हैं। इनके बीच इतने रास्ते हैं अगर कोई अकेला यहाँ आ जाए तो कभी वापस ना जा पाए। वाकई? तो हमने हैरत से सर घुमाया। ये सब भूल भुलैया? जी सर, जी भाभी, सरदार ने अपने हाथों से ये रास्ते बनवाए हैं, इतने पेचीदा कि कोई बाहर वाला तो दूर, खुद कबीले के कुछ लोग भी आज तक इनका राज नहीं जान पाए। यहाँ आकर हर कोई खो जाता है। किसी एक रास्ते से जाएंगे और किसी दूसरे रास्ते से वापस आएंगे और खुद को वहीं खड़ा पाएंगे जहाँ से चले थे। इसकी बातें सुनकर दोम की हैरत और भी बढ़ गई थी, जैसे दिमाग को समझना चाह रहा हो और आंखें बहुत कुछ देखने में मसरूफ़ हों। आइए मैं आपको एक खास रास्ते से लेकर चलता हूँ। यहाँ से आगे चलेंगी तो सुबह की सूरज की वो रोशनी नजर आएगी जो पहाड़ों पर सुनहरी चादर की तरह बिखरती है। और कुछ आगे चलेंगी तो 2 झरने हैं, जैसे नील शफाफ आईने के छुपे हुए, जितने जन्नती मंजर का हिस्सा हो। जुमरू आगे बढ़ा और दोम हैरत से शहज़ादा नज़रों से इसके पीछे पीछे चल दी। कदमों तले कच्चे पत्थरों की हल्की हल्की आवाज़ें थी, लेकिन ये फिजा में खामोशी थी। पर सुकून कुदरती और पुरसरार। पहाड़ बुलंद और बाला थे, जैसे किसी कुदरती फनकार ने इन्हें जोड़कर एक अजीम शाहकार तराशा हो। कहीं 2 चट्टानें एक दूसरे से उलझी हुई थी तो कहीं कुदरती मरहबे बनी हुई थी, जिनसे रोशनी की किरणें ऐसे गुजर रही थी जैसे किसी पुराने मंदिर की गुजरगाहों में सूरज झांक रहा हो। हर मोड़ पर नया मंजर, हर रास्ते पर एक नई हैरत। दो हम पल में रुक रुक कर सब कुछ आंखों में समेटती, जुमरू से सवाल करती, हंसती और फिर इसे सुकून से समझाता जाता और वो इसे सुकून से समझाता जाता। जुमरू भैया, ये जगह तो जादू जैसी है, जैसे कोई ख्वाब हो। तो हमने धीरे से कहा। जुमरू ने हंसते हुए सर हिलाया। बस भाभी, सरदार का कबीला है, हर चीज़ में राज है, हर पत्थर में कहानी। और सच में ये कबीला एक राज था जो जितना खुलता था इतना ही दिल में उतरता जाता था। भैया, मुझसे तो याद ही नहीं हो रहा, हम यहाँ से गए थे या वहाँ से, फिर वहीं से वापस आए या किसी और तरफ से। वो उलझी हुई नजरों से मैदान के दरमियान खड़ी होकर बोली, जैसे किसी चक्करदार ख्वाब में घूमकर लौटी हो। जुमरू ने मज़े से कहका लगाया, भाभी, हम यहाँ से गए थे और वहीं से वापस आए हैं। इसने आंखों में शरारत लिए इसे देखा और अंगली से दुरुस्त रास्ता दिखाया। तो हमने बेयकीनी से नफ़ी में सर हिलाया। नहीं, मुझे तो बिल्कुल याद नहीं, लेकिन दिल के किसी कोने में एक यकीन सा जागा था कि जुमरू जो कह रहा है वो सच कह रहा है। वो तो हमेशा से यहीं था, इन पहाड़ों का राज, इन रस्तों की भूल-भुलैया, सब कुछ तो जानता था। मैं तो कभी भी याद न रख सकूंगी ये सब कुछ। इन रस्तों को याद करते करते तो सालों लग जाएंगे, फिर कबीले कैसे समझूंगी। इसके लहजे में उलझन और बेबसी साफ झलक रही थी। नक्शे से जुमरू अभी इतना ही कह पाया था कि डॉम की आंखों में चमक सी उतरी। क्या आपके पास नक्शा है? वो परजोश हो गई थी। आपके डाकू जी के पास है, ले लीजिएगा। सच में इनके पास है? मैं आज ही मांगूंगी। सच में अगर वो नक्शा दे दे तो मैं कबीले को याद कर लूँगी, फिर मैं चुप चुप कर आम खाऊंगी, बिल्कुल वहीं जाकर बैठूंगी जहाँ आपने बताया था वो झरना है। वो आहिस्ता से बोली, जैसे कोई चोरी का प्लान शेयर कर रही हो। मगर जुमरू ने तो सुन लिया और ऐसे घूरने लगा। ऐसे मत घूरिए जुमरू भैया, मेरा तो इस दुनिया में कोई नहीं है, ना बाप, ना भाई, ना कोई बहन, वो जो मेरी छोटी छोटी ख्वाहिशें पूरी करे। धोम की आवाज़ धीमी होती चली गई, जैसे वो कोई पुराना दर्द खोल रही हो। यहाँ एक एहसास हुआ कि अल्लाह ने मुझे 2 भाई दिए हैं। बाला भैया थोड़े सख्त हैं, लेकिन आप तो बिल्कुल मेरे जैसे हैं। इसकी मासूम बातों पर जुमरू का दिल भी भर आया। वो कुछ न बोल सका, सिर्फ इसे देखता रहा। सोचा था आपसे बहुत सारी फरमाइशें करूंगी, लेकिन डाकू जी के सामने आपकी भी एक नहीं चलती, वरना मैं तो बड़े ठाट से कहने वाली थी, मेरे जुमरू भैया मेरे लिए डाकू जी से भी लड़ जाएंगे। इसने हंसते हुए शरारती अंदाज में कहा और जुमरू भी हंस दिया। भाभी, आपकी हर ख्वाहिश सर आंखों पर। बस चले मेरा बस चले तो पूरा आम का दरख्त उखाड़ कर आपके कदमों में रख दूं, लेकिन आपकी सेहत का भी तो ख्याल रखना है ना। सरदार ने कितना डांटा था उस दिन। डांटना ही था। हमें भी क्या सूझी, बिना सोचे समझे दरख्त पे चढ़ गए। 1-2 आम तोड़ कर छुप कर खा लेते, लेकिन नहीं, हम तो पूरा मिशन लेकर चढ़े गए थे। ये सब बाला की वजह से हुआ। वो न चीखता तो सरदार को पता ही न चलता कि हम कहाँ हैं। हर काम में इतना शोर मचाता है। जुमरू ने बाला को कटहरे में ला खड़ा किया। हाँ ना, ये आप बिल्कुल सही कह रहे हैं जुमरू भैया, अगली बार बाला भैया को शामिल नहीं करेंगे। तो हमने परजोश अंदाज में कहा, जैसे कोई प्लान पक्का कर रही हो। वैसे हम उन पहाड़ों के पीछे गए थे ना, जहाँ वो छोटी सी गार थी जिसके बारे में आप बता रही थी कि वहाँ कोई बुजुर्ग नमाज पढ़ते थे। इसने अचानक से पूछा। जुमरू ने सर नफ़ी में हिलाया और दूसरे रास्ते की तरफ इशारा किया। नहीं भाभी, वो गार उस तरफ है। ओह अच्छा, इस तरफ है। तो चले एक काम करते हैं, मैं अभी किचन से नमक मिर्च और चाट मसाला लेकर आती हूँ। बस आप आम तोड़ेंगे, हम वहाँ जाकर बैठेंगे, फिर बाकी की प्लानिंग वहीं होगी। वो चमकती आंखों पर जोश लहजे में बोली, और प्लीज़ बाला भैया को इन सब में शामिल मत कीजिएगा। मेरी छोटी सी ख्वाहिश है, वो मेरे राज सबको बता देंगे, लेकिन आप मेरे भाई हैं, आप ऐसा कुछ नहीं करेंगे। मुझे आप पर पूरा यकीन है और मैं जानती हूँ आप मेरी ख्वाहिश पूरी करेंगे। जुमरू कुछ कहने वाला था कि दोम ने आखिरी बार किया। भाई होते किस लिए हैं? अपने बहनों की ख्वाहिश पूरी करने के लिए। अल्लाह पाक ने मुझे आप जैसा भाई दिया है। मैं हर नमाज में आपके लिए दुआ मांगा करूँगी। जुमरू की आंखें नम हो गई। वो कुछ ना बोला, सिर्फ खोले से हंस दिया। और सुने,
तो आपने जाते जाते पलट कर कहा, ज़्यादा आम मत लाइएगा। डाकू जी ने ठीक ही कहा था, ज़्यादा खाने से इंसान बीमार हो जाता है। सिर्फ 5 आम, ठीक है ना, सिर्फ मोटे वाले 5। अब ज़्यादा खाकर हमने तबीयत खराब थोड़ी करनी है। वो उंगली दिखाते हुए किचन की तरफ रवाना होगी। जुनून चेहरे पर अब फखर था, खुशी थी और एक भाई होने का एहसास कि इसकी भाभी ने सब कुछ सबके होते हुए सिर्फ इसे अपना भाई माना। वो एक लम्हे में आम की दख्त पर चढ़ गया और पूरी ईमानदारी से सबसे अच्छे आम तोड़ने लगा। वो मज़े से छोटी सी गार में आकर छुपी बैठी थी। गार का दहाना छोटा था, लेकिन अंदर जाकर वो जगह खासी कुशादा महसूस होती थी। इतनी के 5-6 लोग आराम से बैठ सकते थे। ज़मीन पर नरम सा कालीन बिछा हुआ था, जिस पर एक वक्त में कोई बुजुर्ग अपनी बातें किया करते थे, और वो इस मुकद्दस सुकून में अपनी शरारतों की चादर बिछाकर जमकर बैठ गई थी। सामने रखी प्लेट में चाट मसाला, नमक, मिर्च और एक छुरी मौजूद थी। वो मुकम्मल तैयारी के साथ झुमरू भैया का इंतजार कर रही थी। मेरू ने इसके किचन में आने पर किसी तरह की कोई सवाल नहीं किया था। इसने टोकरी से प्लेट निकाल दी और फिर आराम से नमक, मिर्ची और मसाला डाल दिया। मेरू इसे देखता रहा, लेकिन बोला कुछ भी नहीं। जबकि वो किचन से निकलती झुमरू के बताए हुए रास्ते पर निकल गई थी और अब मज़े से यहाँ बैठी झुमरू के आने का इंतजार कर रही थी। जब एक हाथ इसके सामने आया और एक मोटा ताज़ा रस भरा कच्चा आम इसकी आंखों के सामने लहराया, वो खुशी से चहक उठी। उफ, शुक्र है झुमरू भैया आप ले ही आए, वरना कसम से चाट मसाला देख कर तो मेरे मुंह में पानी आ रहा था। वो जल्दी आम को हाथ में लेते हुए काटने लगी। चले बैठ जाएं, आपको भी आज ज़िंदगी के असल मज़े से मुतारफ़ करवाती हूँ। ये ले चखें ज़रा, अगर स्वाद ना आया तो मेरा नाम बदल देना। वो बड़े फ़ख्र से आम की एक स्लाइस पर चाट मसाला छिड़कते हुए हंसी खुशी से उठाकर इसके मुँह की तरफ भरा रही थी। लेकिन जैसे ही नज़र सामने खड़े शख्स पर इसके चेहरे से रंग ही उड़ गया। वो झुमरू नहीं था, डाकू जी। अल्फाज इसके लबों पर आकर मजम्मत हो गए थे। इसकी आंखें जो लम्हा भर पहले शरारत से चमक रही थी, अब आंखों में खौफ लिए हुए थी। इसका दिल धड़कने के बजाय जैसे रुक सा गया था और हाथ में पकड़े आम की स्लाइस नीचे गिरी और प्लेट में गिरकर शोर मचा गई। रुबाब के कदमों में जैसे आज मनु मिट्टी भर गई थी। हर कदम उठाना दुश्वार था। वो घर से निकली और गांव की खामोश गलियों से होती हुई दर्जन की घर की तरफ जा रही थी, मगर इसके दिल में एक अजीब सी बेचैनी थी। पिछले कुछ दिनों से मुसलसल ये महसूस हो रहा था कि कोई इसका पीछा कर रहा है और आज ये एहसास पल से कहीं ज़्यादा गहरा था। हाथ मोड़ पर हर कदम पर इसे महसूस हो रहा जैसे कोई निगाह इस पर जमी हुई है, कोई साया इसके पीछे चल रहा है। इसने घबराकर मुड़कर देखा, लेकिन वहाँ कोई नहीं था, सिर्फ खाली गली और खामोश घर जो अपनी दीवारों के पीछे हज़ारों राज छुपाए खड़े थे। दुआम के सरदार के साथ जाने के बाद से रुबाब की ज़िंदगी ही जैसे बदल गई थी। अब इसकी सुबह 11 बजे नहीं होती थी, बल्कि फजर के साथ ही घर में हंगामा शुरू हो जाता। पूरे शहर में झाड़ू लगाओ, कुएं से पानी भरो, नाश्ता तैयार करो। वो जैसे एक मुलाजमा बनकर रह गई थी। दिन रात काम में जुटी रहती। कहाँ वो आरामदार ज़िंदगी जो इसने बरसों गुजारी थी, और कहाँ अब ये मुशक्क़त वो उकता चुकी थी। इससे बेहतर तो था कि मैं सोई ही रहती। वो बड़बड़ाई इसकी आवाज़ में झलझलाहट साफ थी। वो तो बस एक नौकरानी बनकर रह गई हूँ। सुबह से शाम तक यही काम और बस काम। सिर्फ मेरी अपनी ज़िंदगी जहन्नम बन गई है। दुआम के जाने के बाद वो बड़बड़ाई। घर में 6 औरतें थी, लेकिन काम सिर्फ दुआम करती थी और घर को इसी तरह संभालती थी जैसे कोई जादू कर रही हो। अब जबकि दुआम नहीं थी, वो 6 औरतें मिलकर भी घर का वो रख रखाव बरकरार नहीं रख पा रही थी। रुबाब के कंधों पर बोझ बढ़ता ही जा रहा था। वापसी पर इसने अचानक इंस्पेक्टर अकरम को देखा। वो हैरान रह गई, इंस्पेक्टर अकरम इसका पीछा क्यों करेगा? इससे इसका क्या लेना देना हो सकता है? मैं तो पहले ही ज़िंदगी से उकताई हुई थी। इस पर ये नया हो। झुमरू का दिल आज खुशी से झूम रहा था। आज जब दुमाम ने इसे अपना भाई कहा था, तो जैसे इसकी पूरी दुनिया ही बदल गई थी। ये रिश्ता महज लफ्ज़ों का नहीं था, बल्कि एक बड़ी जिम्मेदारी और फ़र्ज़ था, जिसे वो पूरी लगन से निभाना चाहता था। इसी खुशी में वो कबीले के सबसे पुराने और घने आम के दरख्त पर चढ़ा हुआ था, ताकि सबसे अच्छी और रसीली केरियाँ तोड़ सके। इसे मालूम था कि ये केरियाँ सबको ही बहुत पसंद हैं। वो अपनी नई बहन के लिए बेहतरीन केरियाँ चुनकर ले जाना चाहता था। इसने एक बड़ी पक्की केरी हाथ में ली और मुस्कुरा दिया। वैसे थैले में डालने ही वाला था कि नीचे से एक गहरी भारी आवाज़ ने इसे चौंका दिया। तुम यहाँ ऊपर क्या कर रहे हो? आवाज़ में इतना रौब था कि झुमरू के हाथ से केरी बड़ा मुश्किल बची। इसने डरते हुए नीचे देखा। सरदार दिलदार पूरी शान से दरख्त के नीचे खड़ा था। इसकी आंखों में गहरा गुस्सा था। झुमरू ने खुद को संभालने की कोशिश की, मगर इसका पूरा जिस्म खौफ से कांप रहा था। सरदार झुमरू हकलाया। वो मैं आम तोड़ रहा था। सरदार का चेहरा मजीद सख्त हो गया। इसने अपनी थोड़ी ऊपर उठाकर झुमरू को घूरा। किसकी इजाज़त से? इसकी आवाज़ इतनी तेज़ थी जैसे कोई तेज़ खंजर चला हो। वो असल में बात यह है कि झुमरू के दिमाग में अल्फाज उलझ गए थे। वो ये बता ही नहीं पा रहा था कि वह सब कुछ अपने नए रिश्तों की खुशियों में कर रहा है। अल्फाज जैसे इसके गले में अटक गए थे। सरदार ने इसकी घबराहट फौरन भांप ली। एक लम्हे के लिए इसकी आंखों में कुछ चमका, जैसे इसे अंदर की बात समझ आ गई। इसकी आवाज़ हल्की सी नरम हुई, मगर इसमें तन साफ था। क्या तुम्हें ये सब करने के लिए तुम्हारी भाभी ने कहा है? सरदार का यह सवाल झुमरू के लिए जैसे एक धमाका था। इसका चेहरा पीला पड़ गया। बहुत दरख्त पर ही जम कर रह गया। सरदार दिलदार की नज़र इस पर जमी हुई थी, जैसे वो इसकी खामोशी में सारी जवाब पर रहा हो। बोलो झुमरू। सरदार दिलदार का सवाल बिजली बनकर झुमरू पर गिरा। क्या तुम्हें ये करने के लिए तुम्हारी भाभी ने कहा है? झुमरू की जहन में एक लम्हे के लिए दुआम का मासूम चेहरा मुस्कुराता चेहरा घूम गया। वो फौरन दरख्त से नीचे उतरा। इसके कदमों में हल्की सी लर्जिश थी, मगर इसके चेहरे पर अब खौफ के बजाय एक अजीब सी शर्मिंदगी और नया आज़म था। वो सरदार के सामने सर झुकाए खड़ा था। इसने सरदार के हुक्म को न मानकर एक बड़ी गलती की थी। ऐसे कबीले में जहाँ सरदार की इजाज़त के बगैर पत्ता भी नहीं हिलता था। सरदार ने इसकी हालत देख ली, मगर इसके गुस्से में कमी नहीं आई थी। इसकी गर्जदार आवाज़ एक बार फिर गूंजी। सच बताओ, क्या तुम्हें ये करने के लिए तुम्हारी भाभी ने कहा है? झुमरू ने चिकचाते हुए नजरें ऊपर उठाई। उसकी आंखों में एक ऐसी चमक थी जो सरदार दिलदार के गुस्से को भी ललकार रही थी। इसकी आवाज़ में अचानक गहराई और मजबूती आ गई। सरदार वो मासूम है, यतीम है। इस दुनिया में इसका कोई नहीं। इसकी ज़िंदगी में पहली बार इसे
कोई रिश्ता मिला है, कभी किसी का प्यार नहीं मिला इसे, कभी किसी ने इसके नखरे नहीं उठाए, इसकी बातें नहीं मानी। वो मासूम सी लड़की तो दुनिया की ठोकरों में पली है, ज़िंदगी में पहली बार इसे रिश्ते मिल रहे हैं। तो ऐसा कुछ मत कहना सरदार, वो बेचारी बहुत मासूम है। तुम उसे कुछ भी मत कहना सरदार, वो बेचारी बहुत मासूम है। जुमरू ने सरदार के कदमों के पास एक कदम आगे बढ़ाया। इसने मुझे भाई होने का मान देते हुए बस एक छोटी सी फरमाइश की और मैं इसके लिए वो फरमाइश पूरी करना चाहता हूँ। इसकी आवाज़ में सच्ची मोहब्बत और अपनायत थी, एक ऐसी मोहब्बत जो इसने पहले कभी महसूस नहीं की थी। सरदार, वो मेरी बहन है, इसको कुछ कहने के बजाय तुम मुझे 100 जूते मार लो। जुमरू का प्यार और जज्बातीपन ज़रूरत से ज़्यादा ही सामने आ रहा था। नया नया बहन का रिश्ता मिलने के बाद वो बहुत ज़्यादा जज्बाती हो रहा था और सरदार दिलदार इसके चेहरे पर साफ देख सकता सरदार की आंखों में एक लम्हे के लिए हैरत उभरी, फिर एक बारीक सी मुस्कुराहट आई जैसे शायद जुमरू ना देख पाया। इसे अब एहसास हो रहा था कि दुआम ने जुमरू की इस जज्बातीपन का बड़े अच्छे से फ़ायदा उठाया था। वो लड़की ज़रूरत से ज़्यादा शरारती थी। ये बात सरदार को सुबह इसकी बातों से समझ आ गई थी। तो लिए आम सरदार ने अचानक लहजा बदलते हुए नरमी से पूछा। जुमरू ने घबराकर अपना हाथ पीछे छुपाने की कोशिश की मगर वो कामयाब न हो सका। सरदार ने हाथ आगे किया तो उसने खामोशी से आम इसकी हथेली पर रख दिया। इतनी देर से वो सबसे अच्छा आम तोड़ने की कोशिश में सिर्फ एक ही आम तोड़ पाया था। सरदार ने आम को देखा और फिर एक पल के लिए जुमरू पर नजर डाली। कहाँ है वो? सरदार ने जुमरू को कुछ कहने के बजाय उल्टा सवाल किया। इसकी आवाज़ में अब वो पहले वाली सख्ती नहीं थी, एक गहरी सी खामोशी थी जिसमें आगे का इरादा छुपा हुआ था। जुमरू ने फौरन बिना किसी हिचकिचाहट के बता दिया, कबीले के पिछले वो जो गार नहीं है जहाँ मंगा डाकू नमाज पढ़ता था वहाँ पर छुपकर बैठी हुई है। सरदार ने गहरी नजर जुमरू पर डाली। इसकी नज़र में कोई गुस्सा नहीं था, बस एक सोच थी, एक पुरस्कार फैसला। वो आम जो हाथ में था, मैं खामोशी से सिगार की तरफ चला गया जहाँ दो आम छुपी हुई थी। जुमरू वहीं साख्त खड़ा रहा, सरदार की पुष्ट को देखता रहा। इसके दिल में एक अनजाना खौफ और इत्मीनान साथ साथ था। तो आम कार के नीम तारीखी में डूबी जुमरू के इंतजार में बैठी थी। दिल खौफ और तजस्सुस के मिले जुले जज्बात से तेजी से धड़क रहा था। अचानक गार के दहाने पर एक बड़ा साया नुमादार हुआ और दुआम ने चूक कर देखा, ये जुमरू नहीं था। इसके सामने सरदार दिलदार खड़ा था, इसके हाथ में आम था। वो दुआम का चेहरा फाक हो चुका था, इस लगा जैसे वो रंगे हाथों पकड़ी गई हो। इसने जहन में तेजी से ख्याल आया कि सरदार अब इसके साथ क्या करेगा, इस जुमरू को कितना डांटा होगा। वो खौफजदा थी लेकिन सरदार के चेहरे पर वो वहशत नहीं थी जिसका इसने तस्वर किया था। सरदार ने कदम अंदर रखा, इसकी आंखें दुआम के चेहरे पर जमी हुई थी। इतनी गुस्सा या सख्ती नहीं बल्कि गहरी पुरसुकून चमक थी, जैसे वो किसी कीमती खजाने को देख रहा हो। इसने आहिस्ता से अपना हाथ आगे बढ़ाया जिसमें वो आम था। फिर सरदार ने धीमी नरम और मोहब्बत भरी आवाज़ में पुकारा, अरे मेरा मासूम साईं, यहाँ अकेली क्यों बैठी हो मेरी जान? तो हम की आंखें मजीद फैल गई। मासूम साईं, हाय अल्लाह, इतना नरम लहजा! इसने सरदार से ऐसी नरमी की तवक्को नहीं की थी। वो तो इसे वहशत का दूसरा नाम समझती थी और इस वक्त तो वो इसके हुक्म के खिलाफ जाकर चोरी चोरी कच्चे आम खाने की प्लानिंग करके बैठी थी। सरदार ने आम इसके करीब किया। ये देखो मेरी बहादुर चूजी, तुम्हारा भाई जुमरू ने तुम्हारी खातर क्या लाया है। दुआम ने बेयकीनी से आम पे सरदार के चेहरे पर देखा। इसकी नजरें इसके लहजे में छुपी मोहब्बत को समझने की कोशिश कर रही थी। सरदार ने खामोशी और खौफ को बांध लिया। इसने धीमी मोहब्बत भरी हंसते हुए अपना हाथ मजीद आगे बढ़ाया। ले लो मेरा गुलाब साईं, क्या आपने सरदार का तोहफा नहीं लोगी? तो हमने आहिस्ता से लरसते हुए हाथ से आम था। इसकी उंगलियां सरदार के हाथों से सरदार की हथेली से छुई। वह एक लम्हे के लिए अनोखी गर्मी इसके वजूद में सरद कर गई। इसकी आंखें सरदार पर जमी हुई थी जो अब भी इसे गहरी मोहब्बत से देख रहा था। इसकी चेहरे पर कोई सख्ती नहीं थी, सिर्फ मोहब्बत थी जो दुआम के लिए बिल्कुल नई नहीं थी। गार में मुकम्मल खामोशी थी, बस इन दोनों की सांसों की आवाज़ें और दुआम के दिल की तेज धड़कन सुनाई दे रही थी। सरदार का अंदर अंदाज इतना नरम और मोहब्बत भरा था कि दुआम की जहन में मौजूद इसकी वहशियाना तस्वीर एकदम बिखर कर रह गई थी। सरदार ने मोहब्बत से इसके गालों को लबू से छुआ। मुझे मालूम है मेरे चीरी वेलमान कि तुम कच्चे आम खाने की बहुत शौकीन हो। यकीन करो अगर ये तुम्हारे लिए अच्छे होते तो मैं देर लगा देता, लेकिन मैं तुम्हारी सेहत के लिए फिक्रमंद हूँ। ये तुम्हें बीमार कर सकते हैं मेरा डरपोक सजन। इसकी आवाज़ में गहरी तवशीश थी मगर साथ ही बेपनाह प्यार भी था। लेकिन ये सिर्फ एक आम है, तुम्हारी ख्वाहिश है, मैं तुम्हारी कोई भी ख्वाहिश दूरी नहीं छोड़ सकता मेरा सोना मुखड़ा। इसने आम को आहिस्ता से इसके हाथ में थमा दिया। इसकी आंखों में एक वादा था कि वो इसे कभी भी अकेला या परेशान नहीं होने देगा। इसकी शादी का अब एक हफ्ता हो गुजर चुका था और इसमें कोई शक नहीं था कि सरदार दुआम को सरदार दुआम को सर आंखों पर बिठाता था और इसकी मोहब्बत बड़ी तवज्जो ने दुआम को थोड़ा शरारती बना दिया था। वो जान चुकी थी कि सरदार से बेपनाह मोहब्बत करता है और वो दिल से इस रिश्ते को कबूल कर चुकी थी। मोहब्बत न सही लेकिन निकाह की ताकत पर इसे पूरा यकीन था और शायद कहीं ना कहीं मोहब्बत भी जाग रही थी जिससे वो वाकिफ़ नहीं थी। तो हमने एक आम का टुकड़ा उठाया, इस पर खूब चाट मसाला छिड़का और अपनी आंखों की शरारती रिदम्बर को देखते हुए इसे खाना शुरू कर दिया। सरदार सिर्फ मुस्कुराते हुए मोहब्बत बनी निगाहों से देखता रहा। फिर दुआम ने एक टुकड़ा सरदार की तरफ बढ़ाते हुए ऑफर किया, आप खाएंगे? इस बहुत मज़े का होता है, ट्राई करिए, आपको अच्छा लगेगा। सरदार पहले हैरान हुआ क्योंकि इसने इस तरह की चीज़ें पहले कभी नहीं खाई थी और जिस तरह दुआम चाट मसाला डाल कर खा रही थी इसे अजीब सा महसूस हो रहा था। कच्चा मसाला कौन खा सकता है भला, इसे दिल में सोचा। लेकिन दुआम की आंखों में चमक और इसकी मासूम पेशकश को देखकर सरदार के लबों पर एक नरम मुस्कुराहट फैल गया कि तुम अपने हाथों से खिलाओगे तो जहर भी खा लूंगा मेरा सजन साईं। सरदार ने मोहब्बत भरी आवाज़ में कहा। इसकी आंखों में बेवना चाहत झलक रही थी। वो कुछ हिचकिचाते हुए एक स्लाइस इसकी तरफ भरा गई। सरदार नरमी से अपने हाथ की गिरफ्त में इसका हाथ लेते हुए इसकी उंगली को अपने लबों से छूते इस स्लाइस को मुंह में रख गया था। लेकिन नमक, तीखी मिर्च और मसाले का अजीब सा जायका इसके मुंह में बरस गया जो इसे
حیرت سے دوام کو گھورنے پر مجبور کر گیا۔ اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سا تاثر تھا، جیسے وہ اس غیر متوقع ذائقے کی شدت سے دنگ رہ گیا ہو۔ سردار کا ہاتھ اب بھی دوام کے ہاتھ میں تھا، مگر اب اس کی گرفت میں ایک حیرت انگیز ٹھہراؤ تھا۔ اس کا چہرہ بنا کسی لفظ کے بہت کچھ کہہ رہا تھا۔ اس دوام کی آنکھوں میں اپنا ہی عکس دیکھ رہی تھی۔ اس کے لبوں پر مسکراہٹ مزید گہری ہو گئی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ سردار نے اس کے ہاتھ یہ تیکھا ذائقہ بھی قبول کر لیا ہے۔ دوام ہونٹ بیچی آنکھوں میں شرارت بھری مسکراہٹ لیے تھے، جسے مسالے دار چیز کھا رہی تھی کہ سردار نے پلیٹ چھین لی۔ اس کے چہرے پر پریشانی کے سائے گہرے تھے۔ تم یہ کیا کھا رہی ہو میرا گلاب شاہی؟ اتنا تیز نمک مرچ جانتی ہو تمہاری صحت کے لیے کتنا خراب ہے، تم ایسے کھا رہی ہو؟ تم اسے کیسے کھا سکتی ہو؟ اس نے فکر مندی سے دوام کا چہرہ دیکھا، جس پر پسینے کے قطرے نمودار ہو چکے تھے۔ دوام نے فوراً پانی کا گلاس اٹھایا اور سردار کے لبوں سے لگا دیا۔ اس کی یہ حرکت بے ساختہ تھی، مگر جس انداز میں سردار نے آنکھیں میچی، دوام سمجھ گئی کہ یہ تیز مرچی کا ذائقہ اس کے سر تک چڑھ چکا ہے۔ سردار نے گلاس دور ہٹایا اور گہری سانس لی۔ سجن سائی، سب کچھ کھانے کے قابل ہرگز نہیں ہے۔ یہ سب کچھ کھانے کے قابل ہرگز نہیں ہے۔ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ اتنا خطرناک ہو سکتا ہے۔ تم یہ سب کچھ نہیں کھا سکتی، اور نہ ہی میں تمہیں سب کچھ کھانے کی اجازت دوں گا۔ اس نے دوام کے ہاتھ سے پلیٹ ٹیوڑے کی طرف رکھتے ہوئے اس کی پیاری کیری اٹھا کر بہت دور پھینک دی۔ دوام تو صدمے سے کچھ بولنے کے قابل ہی نہ رہی۔ اس کی آنکھوں میں بے یقینی تیر رہی تھی۔ ڈاکو جی، اس کے منہ سے نکلاتے ہوئے صرف یہی لفظ نکلے تھے، خاموش، بالکل خاموش، آواز نہ آئے مجھے تمہاری۔ تم یہ سب کھاتی ہو میرا معصوم سائی، لیکن لگتا ہے کہ تمہیں اس طرح کی چیزیں کتنی نقصان دہ ہو سکتی ہیں۔ اندازہ بھی ہے تمہارے معدے کا بیڑا غرق کر دیں گی۔ سردار نے اپنے گلے میں جلن محسوس کرتے ہوئے کہا۔ اسے اندر تک تیز مسالہ بہت زیادہ لگا تھا، جبکہ سامنے کھڑی معصوم سی لڑکی نے ضرورت سے زیادہ معصوم چہرہ بنا رکھا تھا۔ شرارت تو کہیں بہت دور چھپ گئی تھی۔ دوام کی آنکھوں میں اب کیری کی اس بے حرمتی پر موٹے موٹے آنسو آ گئے تھے۔ وہ سچ مچ میں رونے دینے کو تھی، جب سردار نے اچانک سے پکڑا اور اپنے قریب کرتے ہوئے اپنے سینے سے لگا لیا۔ تم نے رونا دھونا کرنا ہے، یہ کندھا میسر ہے میرا سونا مکھڑا، جتنا رونا ہے رو، لیکن اگر تمہیں یہ لگتا ہے کہ اس طرح سے ہونٹ باہر لٹکا کر یا آنکھوں میں پانی لا کر تم مجھے اپنے فیصلے سے پیچھے ہٹا سکتی ہو، تو ایسا کچھ نہیں ہونے والا۔ اس نے دوام کی کمر پر تھپکی دی۔ تم نے صبح سے ناشتہ نہیں کیا، جمرو تمہارا ناشتہ لگوا چکا ہوگا۔ چلو میرا چیری پہلوان، مجھے کچھ نہیں کرنا۔ دوام غصے سے اس کے سینے سے لگ ہونے کی کوشش میں تھی، جبکہ وہ اسے خود میں چھپائے مضبوط قدموں سے قبیلے کی طرف بڑھ چکا تھا۔ اب وہ ہاں کرتی یا نہ کرتی، اس کے سامنے کون سا اس کی چلنی تھی، لیکن اس کی شرارتوں سے تنگ ہوتے ہوئے وہ اپنی باہوں میں اٹھا چکا تھا۔ سردار دوام کو گود میں اٹھائے ہوئے قبیلے کی طرف بڑھ رہا تھا۔ دوام اس کے سینے پر سر رکھے ابھی تک منہ بسور رہی تھی۔ سردار اسے آرام سے زمین پر اتارا، جہاں دسترخوان بچھا ہوا تھا اور طرح طرح کے پکوان سجے تھے۔ گرم گرم پراٹھے، تازہ مکھن، شہد، دہی اور کئی طرح کی سبزیاں اور پھل موجود تھے۔ جمرو، جو پہلے ہی دسترخوان پر موجود تھا، انہیں دیکھ کر مسکرایا اور دوام کے لیے خاص طور پر اس کا پسندیدہ حلوہ آگے بڑھایا۔ چلو ناشتہ کر لو سجن سائی، سردار نے نرمی سے کہا، مگر اس کی آواز میں گہری محبت تھی۔ تم نے صبح سے کچھ نہیں کھایا، یہ تمہاری صحت کے لیے اچھا نہیں ہے۔ دوام نے اپنا چہرہ موڑ لیا اور نفی میں سر ہلایا۔ مجھے کچھ نہیں کھانا، اس کی آواز میں ضد صاف جھلک رہی تھی۔ سردار مسکرایا، ایسے کیسے ہو سکتا ہے میرا سونا مکھڑا، تم نے صبح سے کچھ نہیں کھایا، اب تو ناشتہ نہیں کرو گی۔ اس نے ایک پراٹھا اٹھایا اور اس پر مکھن لگاتے ہوئے دوام کے قریب کیا۔ دیکھو کتنا لذیذ لگ رہا ہے، تمہاری پسند کا پراٹھا ہے، خاص تمہارے لیے بنوایا ہے۔ دوام نے ایک نظر کھانے پر ڈالی، اس کی ناک پر بل پڑ گئے تھے۔ نہیں، مجھے بھوک نہیں ہے۔ سردار نے لمبی سانس لی، وہ جانتا تھا کہ یہ اس کی ضد ہے۔ اس نے بڑی پیار سے دوام کا ہاتھ تھاما۔ میری بات مان لو میرا گلاب سائی، تھوڑا سا کھا لو، تمہیں کمزور ہو جاؤ گی تو مجھے پریشانی ہوگی۔ اس نے اسے ایک لقمہ کھلانے کی کوشش کی۔ دوام نے اپنا منہ بند کر لیا اور اسے کھلانے نہ دیا۔ میں نے کہا نا نہیں کھانا۔ اس کی آواز مزید اونچی ہو گئی تھی۔ مجھے بھوک نہیں لگی، میں تو اس کیری کے غم میں ہوں جو آپ نے اتنی بے رحمی سے پھینک دی، وہ غصے سے منہ بناتے ہوئے بولی۔ سردار نے لمحے بھر کے لیے اپنی آنکھیں بند کی، پھر کھولی۔ اب یہ کچھ زیادہ ہو رہا ہے۔ وہ ایک کیری کے لیے اپنی بھوک پیاس نہیں مار سکتی تھی، اتنا بھی لاڈ وہ اسے دینے کا ارادہ نہیں رکھتا تھا کہ وہ ذرا سی ضد پر خود کھانا پینا چھوڑ کر بیٹھ جائے۔ اس کی آنکھوں میں نرمی کی جگہ ہلکی سی سختی نمایاں ہو چکی تھی۔ اس نے دوام کی آنکھوں میں دیکھا، اس کی نگاہیں کسی اناہی دیوار کی طرح مضبوط تھی۔ دوام جو اتنی دیر سے نخرے دکھا رہی تھی، سردار کی آنکھوں کی وہ سختی دیکھ کر ایک دم چپ ہو گئی۔ اس کی شرارت غائب ہو گئی اور ایک لمحے میں اس کے چہرے پر سنجیدگی چھا گئی۔ سردار نے پراٹھے کا ایک اور لقمہ توڑا، اس کی طرف بڑھایا، لیکن اس پر اس کے لبوں پر مسکراہٹ نہیں تھی۔ اب بنا کسی چور چنا کے یہ کھا لو میرا معصوم سائی۔ اس کی آواز دھیمی تھی، لیکن اس میں ایک غیر محسوس دباؤ تھا، جسے دوام اچھی طرح سمجھ گئی تھی۔ دوام نے خاموشی سے منہ کھولا اور سردار کے ہاتھ سے لقمہ لیا۔ اس نے چپ چاپ کھانا شروع کر دیا تھا، اس کی نظریں پلیٹ پر جمی ہوئی تھی۔ سردار اسے خاموشی سے ناشتہ کرتے دیکھتا رہا۔ اس کے چہرے پر اطمینان کا تاثر لوٹ آیا تھا۔ آج کل گھر میں پانی کا مسئلہ بھی بڑھ گیا تھا۔ نل میں پانی نہیں آتا تھا، اس لیے پینے کا پانی کنویں سے لانا پڑتا تھا۔ آج بھی وہ اسمیرا سے لڑ کر کنویں پر پانی بھرنے آئی تھی، اور یہاں بھی اسے وہی احساس پھر سے ہونے لگا۔ کنویں کے مٹ پر بیٹھ کر جب وہ ڈول کنویں میں ڈال رہی تھی، اسے محسوس ہوا کہ کوئی اسے دیکھ رہا ہے۔ اس کی دل کی ہڈی میں سرد لہر دوڑ گئی۔ وہ تیزی سے مڑی، لیکن کوئی نہیں تھا، صرف سورج کی تیز روشنی اور کنویں کے گرد جھاڑیاں۔ یہ احساس، یہ پراسرار طاقت اسے ڈرا رہا تھا، اس کی راتوں کی نیندیں حرام کر رہا تھا۔ کیا واقعی کوئی اس کا پیچھا کر رہا تھا، یا صرف اس کے تھکے ہوئے ذہن کا وہم تھا؟ وہ دل ہی دل میں سوچنے لگی۔ اپنی سوچوں میں گم رباب تیزی سے پانی بھر کر گھر کی طرف لوٹ رہی تھی کہ ایک بار پھر گلی کے نکر پر سے انسپکٹر اکرم نظر آیا۔ یہ آدمی یہاں کیا کر رہا ہے، اور ہر اس جگہ کیسے ہو سکتا ہے جہاں وہ جا رہی تھی؟ کل شام کو وہ ابا کے ساتھ موٹر سائیکل پر شہر جا رہی تھی کہ اپنے بی اے کے کاغذات جمع کروانے کے لیے، لیکن تب بھی یہ انسپکٹر اکرم وہاں کھڑا تھا، اور آج بھی وہیں۔ کیا اسے کوئی غلط فہمی ہو رہی ہے، یا انسپکٹر اکرم سچ میں اس کا پیچھا کر رہا تھا؟ تم کافی زیادہ کام کرتی ہو۔ وہ آہستہ سے چلتا ہوا اس کے سامنے آیا اور کہنے لگا۔ رباب کے ماتھے پر بال نمایاں ہو گئے۔ گھر کا کام تو ہر کوئی کرتا ہے، اس میں ایسی کون سی بری بات ہے؟ اس نے سخت تیکھے لہجے میں سوال کیا، اور اب
آج کل گاؤں میں کچھ زیادہ ہی نظر نہیں آ رہے۔ رباب میرا کام گاؤں کی حفاظت کرنا ہے۔ اس نے اپنی وردی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے نرم لہجے میں واضحت کی کہ یہ یونیفارم میں نے اس گاؤں کے محافظ کے روپ میں پہنی ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے تو آپ اپنا کام کریں، وہ کہہ کر آگے بڑھنے لگی۔ میں تمہارے گھر رشتہ لانا چاہتا ہوں اگر تم اجازت دو تو۔ اس کی بات سنتے ہی رباب کے قدم جیسے زمین سے جڑ گئے۔ وہ حیرت سے پلٹ کر اسے دیکھنے لگی جیسے اس کی بات میں یقین نہ آیا ہو۔ رباب میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ اس کی آواز میں گہری سنجیدگی تھی، جبکہ جب میں نے تمہیں پہلی بار دیکھا تھا تب سے میں اپنی زندگی میں بالکل تمہاری جیسی لڑکی کی تلاش تھی۔ کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ میں تمہارے گھر رشتہ لے کر آنا چاہتا ہوں۔ اس کی نظر رباب کے چہرے پر جمی ہوئی تھی جیسے اس کے ہر تاثر کو پا لینا چاہتا ہو۔ میں چاہتا ہوں کہ یوں بہانے سے دور دور سے تمہیں دیکھنے کے بجائے ہمیشہ کے لیے اپنا بنا لوں۔ مجھ میں کوئی کمی نہیں ہے، الحمدللہ میں سرکاری ملازم ہوں، اچھا خاصا کماتا ہوں، تمہاری ساری خواہشیں پوری کر سکتا ہوں۔ ایک لمحے کو اس کی آواز میں دکھ کی ہلکی سی لہر آئی۔ میرے والدین حیات نہیں ہیں، کوئی نہیں ہے میرا اس دنیا میں تمہارے گھر، اگر چاہتا تو سیدھے طریقے سے رشتہ لے آتا، لیکن میں اس رشتے میں تمہاری مکمل رضامندی چاہتا ہوں، اس لیے سوچا کہ پہلے تم سے آ کر یہ سوال کرتا ہوں۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے بولا، جبکہ رباب کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ اسے کیا جواب دے۔ اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا اور دماغ معاف ہو چکا تھا۔ تم سوچ سمجھ کر پرسکون ہو کر مجھے جواب دے دینا، میں تمہارے جواب کا منتظر رہوں گا، وہ کہتے ہوئے وہیں سے پلٹ گیا۔ اس کے قدموں میں تیزی تھی جیسے وہ وہاں مزید رکنا نہیں چاہتا تھا۔ رباب کتنی ہی دیر تک وہیں کڑی دھوپ میں کھڑی سے جاتے ہوئے دیکھتی رہی۔ اس کے ذہن میں ہزاروں خیالات کا ہجوم تھا اور وہ خود کو ایک بھنور میں محسوس کر رہی تھی۔ گھر آنے کے بعد رباب مسلسل انسپکٹر اکرم کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ اس کا ذہن عجیب کشمکش کا شکار تھا، وہ اس سے شادی کرنا چاہتا تھا، یہ خیال سے بار بار حیران کر رہا تھا۔ رباب آئینے میں اپنا سراپا دیکھتی، سمیرا اور صفا جو اس سے کہیں زیادہ خوبصورت تھی، اس کے ہوتے ہوئے اس کی نظریں رباب پر کیسے ٹھہر سکتی تھی؟ اکرم کی نظر اسی پر کیسے اٹک گئی؟ یہ سوال اس کے اندر عجیب سی بے چینی پیدا کر رہا تھا۔ اور ویسے بھی وہ تو گھر کی تیسری بیٹی تھی، اس سے پہلے سمیرا اور صفا کی باری تھی جن کے رشتے ابھی تک طے نہیں ہوئے تھے۔ اگر وہ انسپکٹر اکرم کے رشتے کے لیے ہاں کر بھی دیتی تو ابھی شادی فوراً نہیں ہونی تھی، بلکہ اسے اپنی بہنوں کی شادی کا انتظار کرنا پڑتا۔ یہ بات وہ گھر پر خود کیسے کرتی؟ اسے یہ سوچ کر ہی گھبراہٹ ہونے لگی تھی۔ پھر سے اکرم کی 4 دن والی محبت پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ ممکن ہے اسے دیکھتے ہی وہ اس پر مر مٹا ہو۔ رباب کا ذہن اسے قبول کرنے کو تیار نہیں تھا۔ ہاں، وہ کسی اور کو کچھ کہنے نہیں دیتی تھی، اپنی مضبوط شخصیت کے پیچھے اپنے جذبات چھپا لیتی تھی، لیکن اپنی ظاہری خوبصورتی پر وہ اتنا یقین نہیں کر سکتی تھی کہ کوئی اسے ایک نظر دیکھ کر ہی شادی کا فیصلہ کر لے۔ اسے لگا یہ محض ایک اتفاق ہے یا شاید اکرم کی محبت ہو بھی سکتی ہے۔ اس کے اندر شکوک و شبہات کا طوفان برپا ہو گیا تھا۔ ناشتہ کرنے کے بعد دوام اپنی جگہ سے اٹھی اور سیدھی اس چٹان کی طرف جا کر بیٹھ گئی جہاں جمرو صبح اسے کھڑا نظر آیا تھا۔ یہ جگہ واقعی بہت دلکش تھی، یہاں سے دوسری طرف پانی بہنے کی آواز آتی تھی، تازہ ہوا میں ہلکی سی ہنکی تھی جو دل کو بھاتی تھی۔ حالانکہ اس جگہ پر بیٹھ کر جمرو دن کے آغاز میں قبیلے کے باہر کی طرف سے آتے لمبے رستوں کی نگرانی کرتا تھا، مگر آج اس کی نظریں بے چینی سے دوام پر جم کر رہ گئی تھی۔ وہ سردار کے مزاج سے خوب واقف تھا اور جان چکا تھا کہ سردار کی سردانی ناراض تو سارا ماحول ہی بدل جاتا ہے۔ سردار بھابھی بہت زیادہ ناراض لگ رہی ہیں، بالا ناشتے کے بعد سردار کے پاس آ کر بیٹھا تھا، جو سکون سے دوام کا ناشتہ کر پانے کے بعد اب باقی معاملات پر غور کر رہا تھا۔ ہاں، لیکن نگاہیں بار بار اس چٹان کی طرف بھی جا رہی ہیں جہاں اس کی روٹھی ہوئی سجن سائی بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کے چہرے پر ایک عجیب سی بے چینی تھی، بہت زیادہ ناراض ہے۔ سردار نے دوام کی طرف سے نگاہیں ہٹاتے ہوئے اب ذرا جمرو کی طرف دیکھا جو بس کب سے بیٹھا کھائے جا رہا تھا۔ انداز ایسا تھا جیسے اگر کھانا چھوڑے گا تو سردار کی دربار میں حاضری دینی پڑے گی اور پھر موت پکی تھی۔ سردار کی سردانی اسی وجہ سے تو ناراض ہوئی تھی۔ جمرو کی بھوک اور غفلت کو دیکھ کر سردار نے ایک بے اختیار مسکراہٹ دبائی، اس کے ہونٹوں پر ایک شرارتی سی لکیر ابھری، مگر پھر اس کی نظر دوام کی طرف چلی گئی جہاں اس کی اصل فکر موجود تھی، اسے اپنے دوام کو منانا تھا۔ تھوڑی دیر ان لوگوں کے ساتھ بیٹھے رہنے کے بعد سردار اٹھ کر چٹان کی طرف آیا جہاں دوام بیٹھی تھی۔ اس کے قدموں میں ایک ٹھہراؤ تھا، اس کی چال میں وہی پرسکون خود اعتمادی تھی جو اس کی شخصیت کا حصہ تھی۔ وہ آہستہ سے آیا اور دوام کے ساتھ ہی پتھر پر بیٹھ گیا۔ دوام نے اسے اپنے ساتھ پتھر پر بیٹھے دیکھا تو فوراً منہ بناتی چہرہ پھیر گئی۔ اس کی ناراضگی اس کے چہرے پر صاف لکھی تھی، اس کی آنکھیں خفا اور ہونٹ سختی سے بچے ہوئے تھے۔ وہ اپنی ناراضگی کو کسی صورت بھی کم ظاہر نہیں کرنا چاہتی تھی۔ میرا یار سجن، میرا روٹھا سائی اتنا بھی ناراض نہیں ہوتے، سردار نے اپنے مخصوص شہد سے میٹھے لہجے میں اسے پکارا جو صرف اور صرف دوام کے لیے استعمال کرتا تھا۔ اس کی آواز میں ایک ایسی نرمی تھی جو دنیا والوں کے لیے وحشت کا نام رکھنے والے سردار کے لیے اجنبی تھی۔ اس نے اپنا ایک ہاتھ دوام کے ہاتھ پر رکھنا چاہا، مگر تو دوام نے تیزی سے اپنا ہاتھ ہٹا لیا۔ دوام نے ایک لمحے کے لیے اس کی طرف دیکھا، اس کی آنکھوں میں ابھی بھی غصہ بھرا ہوا تھا، پھر دوبارہ منہ پھیرا۔ وہ ایسی موٹی موٹی آنکھوں سے گھورنے کے بعد اسے پیار بھی نہیں جتاتے، گورے نہ، ویسے ہی اب کیوں پیار آ رہا ہے؟ اس کی آواز میں چڑی ہوئی ناراضگی تھی جو اس کے اندر کی بے چینی کو چھپانے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں بالکل اچھی بیوی نہیں ہوں، کوئی ضرورت نہیں ہے مجھ سے بات کرنے کی، وہ فل ناراضگی دکھانے کے موڈ میں تھی۔ اس کی ہر بات میں حفاظت کی جھلک رہی تھی، مگر اس کے اندر کہیں نہ کہیں یہ
یہ بھی تھا کہ سردار اسے منائے، اسے یقین دلائے کہ وہ اس کے لیے اہم ہے۔ سردار نے ایک ٹھنڈی سانس لی۔ وہ دوام کے مزاج سے خوب واقف تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اس کی یہ ظاہری ناراضگی دراصل اس کے اندر چھپی ہوئی چاہت ہے۔ اس کی یہ میٹھی ناراضگی سردار کے لیے کتنی اہم تھی، اگر وہ جان لیتی تو شاید کبھی راضی ہی نہیں ہوتی۔ میرا میٹھا سائیں، اس نے دوبارہ پیار سے پکارا۔ تم ناراض ہوتی ہو تو یہ سارا جہاں ٹوٹ جاتا ہے۔ تم خود بتاؤ کیسے مناؤں تمہیں، میری ڈرپوک شیرنی۔ اس نے آہستہ سے دوام کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھام لیا۔ اس بار دوام نے مزاحمت نہیں کی۔ سردار کے لمس میں ایک ایسی گرمی تھی جو دوام کے دل کو پگھلانے لگی تھی۔ میں کوئی ڈرپوک شیرنی نہیں ہوں، دوام نے دھیمی آواز میں کہا۔ اس کی آنکھوں میں ہلکا سا پانی تیرنے لگا تھا۔ بس مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ آپ ایسا کیوں کرتے ہیں۔ وہ میرے کچے آم کی کیری کتنی مزے کی تھی۔ اس کی آواز میں ایک عجیب سی الجھن اور معصومیت تھی۔ سردار نے اس کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں تھامے رکھا۔ ہائے میرا معصوم سائیں، یہ بات ہے ناراضگی کی؟ اس کے لہجے میں ایک شرارت تھی۔ اس سے پہلے یہ اندازہ تھا کہ وہ اب تک جو روٹھی بیٹھی ہے وجہ کہیں نہ کہیں یہ کچے آم ہی تھے۔ وہ تمہاری صحت کے لیے اچھی نہیں تھی۔ میں تمہیں اس طرح کی کچی چیزیں نہیں کھانے دوں گا جو تمہاری صحت کی دشمن ہوں۔ اس نے نرمی سے سمجھایا۔ ہاں لیکن اس کی جگہ میں تمہاری اور کوئی بات مان لوں گا۔ بتاؤ تمہیں کیا چاہیے؟ یہ الٹی سیدھی چیزیں کھانے کے بجائے تم مجھے پوری دنیا مانگ سکتی ہو۔ اس کے لہجے میں بھرپور اپناہت اور پیار تھا۔ دوام نے ایک دم سے چہرہ سردار کی طرف کیا۔ اس کی آنکھوں میں حیرت تھی۔ پوری دنیا کا میں نے اچار نہیں ڈالنا۔ اس کا لہجہ ابھی بھی چڑا ہوا تھا مگر اس کے اندر کی ناراضگی میں کچھ کمی آ چکی تھی۔ اور اچار تو میں تمہیں ان کیریوں کا بھی نہیں ڈالنے دوں گا میرا گلاب جامن۔ سردار نے مسکراتے ہوئے اس کے بالوں میں انگلیاں پھیری۔ اس کے ہونٹوں پر ایک شرارتی سی مسکراہٹ تھی۔ آپ بہت برے ہیں، مجھ سے بات نہ کریں۔ دوام نے دوبارہ منہ پھیرا مگر اس کے لہجے میں اب وہ شدت نہیں تھی جو یہ بس اس کی آخری ناراضگی کا اظہار تھا۔ اچھا چلو میں برا ہی صحیح، سردار اس کے کندھے پر بازو پھیلاتے ہوئے کہا، مگر میرا شیر دل بہت اچھا ہے، وہ کبھی میرے سونے مکھڑے کو ناراض نہیں کرتا۔ اس نے اپنے گھوڑے کا ذکر کرنا شروع کیا اور گھوڑے کا نام سنتے ہی دوام کے ماتھے پر پسینے آنے لگے۔ اس کا رنگ اڑ چکا تھا۔ آج میں تمہیں اس کی سواری کراؤں گا میری چیری پہلوان۔ سردار نے اس کے کندھے پر ہلکی سی تپکی دی۔ روز تمہارے بہانے نہیں چلیں گے، بس آج تو اس کی سواری کرنی ہی ہوگی۔ کتنے دن سے وہ تمہارا منتظر ہے، جس دن سے ہماری شادی ہوئی ہے وہ تمہاری طرف ہی نظر کرم کا انتظار کر رہا ہے۔ اس نے ایک شرارتی نظر دوام پر ڈالی تھی۔ وہ اس کا بازو تھام کر اچانک سے چٹان سے نیچے اتروانے لگا۔ دوام نہیں کرتی رہ گئی۔ اس کی آنکھوں میں خوف صاف جھلک رہا تھا مگر اسے استبل کی پچھلی طرف لے جاتے ہوئے اس کی کسی بات کو اہمیت نہیں دے رہا تھا۔ سردار کے لیے اس وقت دوام کا خوف محض ایک دلچسپ کھیل تھا۔ وہ اسے اپنے شیر دل سے ملوانا چاہتا تھا اور اس خوف کو محبت میں بدلنا چاہتا تھا۔ دوام کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا، اسے گورو سے ڈر لگتا تھا اور سردار اس کی بات کو خوب جانتا تھا۔ وہ اس کی مزاحمت کو نظرانداز کرتے ہوئے اسے استبل کی طرف چلا گیا۔ جیسے ہی وہ استبل کے قریب پہنچا، دوام نے ایک جھٹکے سے اپنا بازو سردار کی گرفت سے چھڑایا اور تیزی سے استبل کے پیچھے موجود باری بھرکم گھاس کے ڈھیر کے پاس چھپ گئی۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ کسی طرح شیر دل اسے نہ دیکھ پائے۔ اس کی چھوٹی چھوٹی معصومانہ حرکتوں پر سردار کے ہونٹوں پر ایک فاتحانہ مسکراہٹ پھیل گئی۔ اسے دوام کا یہ ڈر اور بھی بالا لگ رہا تھا۔ سردار نے سر ہلا اور ایک نظر اس کے چھپنے کی جگہ پر ڈال کر خود استبل کے اندر چلا گیا۔ وہ جانتی تک نہیں تھی کہ یہ جگہ شیر دل کی سب سے پسندیدہ جگہ تھی اور رسی سے آزاد ہونے کے بعد وہ سب سے پہلے یہیں پر آتا تھا۔ اندر جاتے ہی سردار نے سب سے پہلے شیر دل کو مخاطب کیا۔ شیر دل، لگتا ہے آج تمہاری مالکن تھوڑا شرما رہی ہے۔ اس نے مسکراتے ہوئے شیر دل کے چہرے پر ہاتھ پھیرا۔ شیر دل ایک خوبصورت شاہی گھوڑا تھا جس کی آنکھوں میں ذہانت اور اپنے مالک کے لیے بے پناہ محبت جھلکتی تھی۔ وہ سردار کی بات سمجھتا ہوا اپنا سر ہلاتے اپنی گردن سردار کے ہاتھ پر رکھ دی۔ سردار نے اسے پیار سے تھپایا اور پھر اس کی لگام کھول دی۔ جا میرا سونا مکھڑا، کہیں چھپا بیٹھا ہے، جا کر ڈھونڈ لا اسے۔ سردار نے شیر دل کی کمر پر ہلکی سی تھپکی دی۔ شیر دل فوراً استبل سے باہر نکلا۔ اس کی چال میں ایک عجیب سی چنچلاہٹ تھی۔ وہ سیدھا اس گھاس کے ڈھیر کی طرف بڑھا جہاں دوام چھپی ہوئی تھی۔ دوام کی سانسیں اٹک سی گئی۔ اس نے آنکھیں سختی سے بند کر لی، جیسے اگر وہ شیر دل کو نہیں دیکھے گی تو شیر دل بھی اسے نہیں دیکھ پائے گا۔ مگر فطرت کی محبت کو کون روک سکتا تھا؟ شیر دل نے گھاس کے ڈھیر کے قریب پہنچ کر آہستہ سے سر اندر ڈالا اور دوام کی گال پر اپنی نرم تھوتنی سے ہلکا سا لمس دیا۔ دوام کی آنکھیں حیرت سے کھل گئی۔ وہ خوفزدہ تھی مگر شیر دل کی آنکھوں میں کوئی وحشت نہیں تھی۔ شیر دل نے اپنا سر نرمی سے اس کی گال سے رگڑا، اگر ایک ایسی حرکت جو سمجھا رہی تھی کہ ڈرنے کی ضرورت نہیں۔ دوام نے دیکھا وہ بالکل ویسا نہیں تھا جیسا اس نے سوچا تھا۔ اس کے پیر میں اپنا سر رکھ کر وہ اسے ایسے دیکھ رہا تھا جیسے ایک چھوٹی سی بچی کو دیکھتا ہو۔ دوام کا خوف آہستہ آہستہ کم ہونے لگا۔ سردار یہ سارا منظر استبل کے دروازے پر کھڑا مسکرا کر دیکھ رہا تھا۔ اس کے چہرے پر تسلی اور اطمینان تھا کہ اس کا شیر دل اپنی سونی ملکہ کا خوف دور کرنے میں کامیاب ہو رہا ہے۔ یہ گھوڑے اور انسان کی فطری محبت کا ایک خوبصورت نظارہ تھا۔ دوام نے آہستہ سے اپنی انگلی بڑھا کر شیر دل کے نرم بالوں پر پھیری۔ شیر دل نے اس کی انگلی کو چاٹا اور ایک ہلکی سی خنخناہٹ سے جواب دیا، جبکہ اس کی زبان کی لمس سے اس کی انگلی میں ہلکی سی گدگدی ہوئی۔ دوام کے چہرے پر پہلی بار مسکراہٹ ابھری۔ سردار استبل سے باہر آیا۔ اس کے ہونٹوں پر وہی دلکش مسکراہٹ تھی جسے دیکھ کر دوام کا دل زور سے دھڑکا۔ اس نے دوام کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ آؤ میری بہادر چوزی، اب تمہارے خوف کو مکمل طور پر ختم کرتے ہیں۔ دوام نے سردار کی طرف دیکھا، پھر شیر دل کی طرف۔ اس کے دل میں ابھی بھی تھوڑی ہچکچاہٹ تھی مگر شیر دل کی نرم آنکھوں نے اسے ہمت دی۔ اس نے سردار کا ہاتھ تھاما اور آہستہ آہستہ شیر دل کے قریب آئے۔ سردار نے اسے پیار سے سہارا دیا اور شیر دل کی زن پر
ہاتھ رکھنے کی پر بٹھانے کی کوشش کی۔ دوام نے ایک بار پھر ہچکچاہٹ دکھائی۔ اس کی آنکھیں بڑی بڑی ہو گئی۔ نہیں ڈاکو جی، میں نہیں کر سکتی۔ اس کی آواز لرز رہی تھی۔ یہ بہت اونچا ہے، میں گر جاؤں گی۔ ڈرنے کی کوئی بات نہیں ہے میرا معصوم، صحیح میں تمہارے ساتھ ہوں۔ اس نے اسے مزید اوپر اٹھایا تاکہ وہ شیردل کے پیٹھ پر بیٹھ سکے۔ دوام نے اپنی آنکھیں سختی سے بند کر لی۔ اسے لگا جیسے وہ گر جائے گی، مگر شیردل جیسے دوام کا خوف محسوس کر رہا ہو، اچانک ہی زمین پر جھک گیا۔ اس نے اپنی پچھلی ٹانگوں کو موڑا اور اگلے گھٹنے ٹیکتے ہوئے ایسے بیٹھا جیسے کوئی انسان کسی بیٹھنے کے لیے جگہ بناتا ہے۔ دوام کی آنکھیں حیرت سے کھل گئی۔ اسے یقین نہیں آیا کہ ایک گھوڑا اس کے لیے خود نیچے بیٹھ سکتا ہے۔ اس کا خوف ایک لمحے میں کہیں غائب ہو گیا۔ اس کے چہرے پر حیرت کے ساتھ ساتھ ایک پیاری سی مسکراہٹ آ گئی۔ سردار کی آنکھوں میں فخر اور محبت جھلک رہی تھی۔ دیکھا میرا گلاب جامن، یہ تمہارا انتظار کر رہا تھا۔ اس نے دوام کا ہاتھ تھام کر اسے شیردل کے نرم پیٹھ پر بٹھایا۔ دوام نے اب کوئی مزاحمت نہیں کی تھی، بلکہ حیرت سے شیردل کے گال کو چھوا۔ شیردل نے محبت سے اپنا سر دوام کے ہاتھ سے رگڑا، جیسے اسے خوش آمدید کہہ رہا ہو۔ وہ آہستہ سے اٹھا اور اس کی حرکت میں ذرا بھی جھٹکا نہیں تھا۔ دوام اپنے آپ کو شیردل کی پیٹھ پر محسوس کرتے ہوئے ایک عجیب سے سکون اور خوشی سے ہمکنار ہوئی تھی۔ اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ گھوڑے اتنے پیار کرنے والے بھی ہو سکتے ہیں۔ سردار نے اس کے ساتھ ہی شیردل کی پیٹھ پر سواری کی۔ اس نے دوام کے پیچھے اپنی جگہ بنائی۔ دوام ابھی بھی ہچکچاہٹ کا شکار تھی، مگر سردار نے اسے مضبوطی سے اپنی باہوں میں تھام لیا۔ اس کے مضبوط بازو دوام کی کمر کے گرد لپٹے ہوئے تھے، جو اسے تحفظ کا احساس دلا رہے تھے۔ شیردل نے آہستہ سے قدم بڑھائے۔ شروع میں دوام کے دل کی دھڑکنیں تیز تھیں۔ ہر قدم پر اسے لگ رہا تھا کہ وہ گر جائے گی، مگر سردار کی گرفت نے اسے ایک عجیب سا سہارا دیا ہوا تھا۔ وہ اپنے جسم پر سردار کی قربت محسوس کر رہی تھی، جو اسے ایک طرف تو گھبراہٹ میں مبتلا کر رہی تھی اور دوسری طرف ایک انجانا سا سکون دے رہی تھی۔ جیسے ہی شیردل تھوڑا آگے بڑھا اور پتھریلے رستے پر اس کی چال میں کچھ تیزی آئی، سردار نے بہکتے ہوئے اپنی گردن دوام کے کندھے پر رکھ دی۔ اس کی گرم لب دوام کی نازک گردن کو چومنے لگے اور وہ مدہوش ہونے لگا۔ اس کی سانسیں تیز ہو گئی اور اس کی گرفت دوام کی کمر پر مزید سخت ہو گئی۔ دوام کو سردار کی قربت سے ایک لمحے کے لیے گھبراہٹ ہوئی۔ اس کے جسم میں سنسناہٹ دوڑ گئی۔ سردار نے اسے کمر سے پکڑ کر مزید اپنے قریب کرتے ہوئے اس کے کندھے سے ہوتے ہوئے اپنی توجہ گردن کے سفر پر مرکوز کی اور بے تابی سے اسے چومنے لگا۔ سردار کی بے تابیاں عروج پر تھی۔ ڈاکو جی، شیردل دیکھ رہا ہے۔ اس کی آواز میں ایک معصومانہ بے چینی تھی۔ سردار ہلکا سا مسکرایا۔ اس کی آنکھوں میں محبت اور شرارت سے چمک رہی تھی۔ نہیں میرا سونا سائیں، وہ نہیں دیکھ رہا۔ اس کا سارا دھیان رستے کی طرف ہے اور تم اپنا سارا دھیان مجھ پر دو، کیونکہ اس سے زیادہ میں تم سے دور نہیں رہ پا رہا۔ اس نے دوام کی کندھے کو چومتے ہوئے بے قراری سے کہا۔ اس کی شدت اور گھوڑے کی سواری نے دوام کو تھوڑا پریشان کر دیا تھا، جب اچانک تیز بارش شروع ہو گئی۔ ایک لمحے میں ان دونوں کو بارش نے بھگو دیا تھا۔ پورا منظر بدل چکا تھا۔ پتھریلے پہاڑوں پر گھوڑے کی سواری کرتے وہ دونوں ٹھنڈی بوندوں کا مزہ لے رہے تھے۔ ہوا میں مٹی کی سوندھی خوشبو رچ بس گئی تھی۔ شیردل بھی بارش سے لطف اندوز ہوتا اپنی رفتار کو ہلکا سا تیز کر چکا تھا۔ اس منظر کے دوران اگر کچھ سب سے زیادہ دیکھنے کے لائق تھا وہ تھی سردار کی بے قراریاں۔ وہ دوام کی قربت میں مکمل طور پر کھو چکا تھا اور بارش نے اس جنون کو مزید بڑھا دیا تھا۔ دوام بھی اب شرم اور گھبراہٹ سے نکل کے اس لمحے کو محسوس کر رہی تھی۔ بارش کی بوندیں اس کے چہرے سے پھسلتی اور سردار کی مضبوط باہوں کا حصار اسے دنیا کے ہر خوف سے آزاد محسوس کروا رہا تھا۔ شیردل پر دوام اور سردار کی سواری جا رہی تھی، جب اچانک بارش کی شدت بڑھ گئی۔ آسمان سے پانی مسلسل برسنے لگا، جیسے بادلوں کے بندھن ٹوٹ گئے ہوں۔ گھنے بادلوں نے سورج کی روشنی کو بھی گنا دیا تھا اور چاروں طرف ایک عجیب سی تاریکی چھا گئی تھی۔ پتھریلے پہاڑوں پر سواری کرتے ہوئے اب مزید آگے بڑھنا مشکل ہو رہا تھا۔ سردار نے شیردل کو ایک طرف موڑا اور ایک پتھریلے پہاڑ کی اوٹ میں لے گیا، جہاں ایک قدرتی غارنما جگہ بنی ہوئی تھی۔ وہ دونوں بارش سے پناہ لینے کے لیے وہاں چھپ گئے۔ غار کے اندر اندھیرا تھا اور باہر مسلسل بارش کا شور۔ اس ماحول میں سردار کی بے قراریاں مزید عروج پر پہنچ گئی۔ اس کے لیے اس وقت سب سے اہم دوام کی قربت تھی۔ وہ اسے حاصل کرنے کے لیے کچھ بھی کر سکتا تھا۔ بارش کی ٹھنڈی بوندیں اور غار کے اندر کی گھٹن نے سردار کے جنون کو مزید بھڑکا دیا تھا۔ اس نے دوام کو مضبوطی سے اپنی باہوں میں تھام لیا۔ اس کی انگلیاں دوام کی کمر پر چلنے لگیں اور اس کے لب بے تابی سے اس کی گردن پر اٹک گئے۔ دوام سردار کی شدت سے گھبرا گئی۔ اس کے جسم میں سنسناہٹ دوڑ گئی۔ وہ ذرا پیچھے ہٹنا چاہی، مگر سردار نے اسے پیچھے ہٹنے نہیں دیا۔ اس کی گرفت اتنی مضبوط تھی کہ دوام اس کے ساتھ سے نکل نہیں سکتی تھی۔ میرا دلدار سجن، سردار کی آواز بھاری ہو چکی تھی۔ اس کی لفظوں میں بے پناہ محبت اور طلب تھی۔ اس نے دوام کے بالوں کو ایک ہاتھ سے سہلایا اور اس کے چہرے کو اپنے ہاتھ میں تھام لیا۔ سردار نے آہستہ سے اپنے لب دوام کے ماتھے پر رکھے، پھر اس کی آنکھوں پر اور پھر اس کے گالوں پر۔ اس کی بے قراریاں اس کی حرکت سے عیاں تھیں اور دوام کو محسوس ہو رہا تھا کہ وہ کس قدر قیمتی ہے۔ سردار کی گرم لب دوام کے پوروں پر اترے اور اس نے پلکا سا چومنا شروع کیا۔ یہ بوسہ اتنا شدت لیے ہوئے تھا کہ دوام کی سانسیں تھم گئی۔ وہ اس وقت خود کو ایک الگ ہی دنیا میں محسوس کر رہی تھی، جہاں صرف سردار کی محبت اور اس کی بے قراریاں تھیں۔ بارش کا شور بھی اب ان کی دھڑکنوں کے سامنے مدھم پڑ چکا تھا۔ سردار نے دوام کو اپنے مزید قریب کیا، یہاں تک کہ ان کے جسم ایک دوسرے میں مدغم ہو گئے۔ ان کا ایک ہاتھ دوام کی کمر پر تھا، جبکہ دوسرا اس کے رخسار پر، جو نرمی سے اس کے چہرے کو تھامے ہوئے تھا۔ دوام کے نقش اب بھی اس کی گرفت میں تھے۔ سردار نے بغیر کسی ہچکچاہٹ کے اپنے لب اس کے لبوں پر رکھ دیے۔ یہ لمس محبت، شدت اور پیاس کا حسین۔ دوام نے ایک لمحے کے لیے مزاحمت کی، لیکن پھر اس کی آنکھیں آہستہ آہستہ بند ہونے لگیں اور اس کے ہاتھوں نے بے اختیار سردار کے کندھے کو تھام لیا۔ غار کے اندر کا اندھیرا، بارش کا شور اور ان کی دھڑکنوں کا بڑھتا
آہنگ سب مل کر ایک ایسے لمحے کو جنم دے رہے تھے جہاں وقت جیسے تھم سا گیا تھا. سردار کی شدت بڑھتی جا رہی تھی. وہ دوم کی ہر سانس ہر لمحے کو اپنے اندر سمو لینا چاہتا تھا. تو گائس یہ تھی آج کی ایپیسوڈ. ملیں گے کل ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ. تب تک دیجیے مجھے اجازت. دعا میں یاد رکھیں, خوش رہیں, آباد رہیں. خدا حافظ.